पेश खिदमत है कहानी उम्रू परिस्तान में। दरबार पूरी तरह लगा हुआ था। तिलिस्म होशरुबा का ये दरबार बहुत बड़ा दरबार था। सारे जिंदियों चुड़ैलें बैठी शहनशाह फरस्याब का इंतज़ार कर रहे थे। आज फिर उन्हें अफरस्याब ने अपने दरबार में हाजिर होने को कहा था। सब एक दूसरे से बातें कर रहे थे। उन्हीं में दो भाई भी बैठे थे। बड़े का नाम चंपू जिन और छोटे का नाम बांगड़ू जिन था। वो भी आपस में बातें कर रहे थे। पता नहीं चंपू भाई आज शहनशाह ने क्यों बुलवाया है। कुछ ही देर बाद एक देव ने शहनशाह फरस्याब के आने की इत्तला दी और फिर थोड़ी ही देर में शहनशाह फरस्याब उम्दा और खूबसूरत लिबास में सबके सामने आया। सब अपनी अपनी जगह खड़े हो गए। शहनशाह फरस्याब का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। फिर उसकी आवाज़ बुलंद हुई, तुम्हें मालूम है मैंने तुम्हें किस लिए बुलवाया है? सब सर झुकाए खड़े थे। अरे नमक हरामो, कल फिर यहाँ उमरू आया था। क्या उमरू और यहाँ? सब हैरान परेशान हो गए कि उन्होंने तो कल उमरू को नहीं देखा। फिर ये शहनशाह किस तरह कह रहा है? अफरस्याब की आवाज़ फिर गूंजी, और तुम्हें मालूम है वो क्या काम दिखा गया है? वो मेरा बहुत सारा खजाना लूट कर ले गया है। हैं? सबके मुंह खुले के खुले रह गए, जैसे शहनशाह ने उन्हें सजाए मौत का हुक्म दे दिया हो। चंपू एकदम आगे बढ़ा और कहा, शहनशाह आप मुझे हुक्म दे तो मैं उमरू की गर्दन तोड़कर आपके पास ले आऊं। शाबाश चंपू, हमें तुम्हारी बहादुरी बहुत अच्छी लगी। क्या वाकई तुम उमरू को गिरफ्तार करके ले आओगे? शहनशाह ये कौन सी बड़ी बात है? अगर आप मुझे पहले बता देते तो मैं कब का उमरू को आपके हवाले कर देता, मगर आपने हमें इस काबिल समझा ही नहीं। नहीं नहीं चंपू, ये बात नहीं है। अगर तुम उमरू को गिरफ्तार करके मेरे हवाले कर दो तो मैं तुम्हें अपनी आधी सल्तनत का मालिक बना दूंगा। आप बेफिक्र रहें शहनशाह, मैं और बांगड़ा अभी जाते हैं और उमरू को गिरफ्तार करके लाते हैं। हाँ हाँ, मेरी तरफ से इजाज़त है। जाओ और कामयाब लौट कर आओ। फिर बांगड़ू और चंपू इजाज़त लेकर दरबार से बाहर आ गए। बाहर आते ही चंपू ने कुछ पढ़कर फूंक मारी तो एक तरफ से एक उड़न कालीन उड़ता हुआ आया। वो सीधा चंपू और बांगड़ू के पैरों के पास आकर उतर गया। फिर दोनों उस कालीन पर सवार हो गए और हुक्म दिया कि वो दोनों को उमरू के मुल्क पहुंचा दे। यह हुक्म सुनना था कि कालीन हवा में तैरने लगा और वो दोनों भाई बड़े खुश थे। उन्हें यकीन था कि वो उमरू को गिरफ्तार करके ले आएंगे और आधी सल्तनत के मालिक बन जाएंगे। देखो भाई बांगड़ू, अगर हम उमरू को ले आए तो मैं बादशाह बन जाऊंगा और तुम वजीर। ठीक है चंपू भाई, ठीक है। फिर वो दोनों जोर जोर से कह कहे लगाने लगे और कालीन उन्हें उड़ाए ले जा रहा था। चालाक बिन उमरू की हरकतें देख देख कर उमरू बहुत तंग आ चुका था। देख बेटा चालाक उमरू, मेरे बाद तुझे मेरी जगह संभालनी है। अच्छा अब्बा, मैं तुम्हारी जगह लग जाऊंगा। क्या तुम गवर्नमेंट मुलाजिम हो? अबे यार, उमरू ने माथे पर हाथ मारते हुए कहा, पता नहीं तुम कब समझोगे आखिर तुम अपनी जिंदगी में क्या करोगे। पता है अब्बा, जब मुझे कोई काम नहीं मिलेगा ना तो मैं क्या करूँगा। हाँ हाँ बेटे, तुम क्या करोगे? उमरू ने खुश होते हुए पूछा। अब्बा मैं छोले बेचना शुरू कर दूंगा। छोले? उमरू ने बेसुरा सा मुंह बनाकर कहा। हाँ अब्बा, बड़ा फ़ायदा है, और पता है मैं कैसे आवाज़ लगाऊंगा? आलू छोले बड़े ही करारे मज़ेदार, जिसे अच्छे ना लगे। उमरू ने फट से बात काट कर कहा, जिसे अच्छे ना लगे वो मेरे मुंह पर मारे। छोड़ो, आपने मेरी आवाज़ का बेड़ा गर्क कर दिया है। अब मैं छोले नहीं बेचूंगा, अब मैं प्याज बेचूंगा। अरे भाई तुम प्याज बाद में बेचना, मैं ज़रा जा रहा हूँ। कहाँ? मंडी? मंडी? उमरू ने मुंह फाड़ते हुए कहा। हाँ अब्बा, मैंने समझा था शायद तुम मेरे लिए मंडी से प्याज लेने जा रहे हो। या अल्लाह, तूने मुझे ये कैसा बेटा दिया है जो मेरी बात ही नहीं समझता। अच्छा चालाक उमरू, मैं ज़रा बाहर जंगल तक जा रहा हूँ, अभी आ जाऊँगा। तुम अपना ख्याल रखना। अब्बा जा रहे हो? जवाब देने की बजाय उमरू के मुंह से जल्दी में निकल गया। मंडी। ये सुनते ही चालाक बिन उमरू का हंस हंस कर बुरा हाल हो गया और उमरू बेसुरा सा मुंह बनाकर बाहर निकल आया। उसे भी अपनी जल्दबाजी का एहसास हो गया था। बाहर निकलकर सीधा एक तरफ को चलने लगा। यहाँ जब चंपू और बांगड़ू कालीन पर उड़कर उमरू के मुल्क की तरफ आ रहे थे तो क्या देखते हैं कि फिजा में एक परी उड़ी जा रही है। परी उतनी ही खूबसूरत थी कि दोनों देखते ही रह गए। अरे बांगड़ू, कुछ तूने देखा? हाँ हाँ भैया, परी उड़ रही है, बहुत खूबसूरत है, मैं इसी से शादी करूँगा। अबे चल हट, अभी मेरी शादी हुई नहीं, तुझे अपनी शादी की पड़ गई। नहीं नहीं भैया, मैं इसी से शादी करूँगा। अबे चुप हो जा, ऐसे बोल रहा है जैसे वो तुम्हारे कब्जे में हो। एक मिनट। चंपू ने कुछ पढ़कर परी की जानिब फूंक दिया। चंपू की फूंक मारना थी कि परी पलक झपकते ही कालीन पर आ गई और वो रोने लगी। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों लाए हो?
चंपू जोर जोर से कह कहे लगाने लगा। फिर कहा, मेरा भाई बांगड़ू जिन तुमसे शादी करना चाहता है, बोलो तुम उससे शादी करोगी? ये सुनते ही बांगड़ू ने शर्म के मारे अपना मुंह मोड़ लिया और दिल ही दिल में खुश होने लगा कि परी ज़रूर उसे पसंद करेगी। मगर परी का जवाब सुनते ही बांगड़ू को गुस्सा आ गया, क्योंकि परी ने बांगड़ू के साथ शादी करने से इनकार कर दिया था। चंपू भी गुस्से से लाल पीला हो गया। ऐ नादान परी, तूने हमारी बात ना मानकर अपनी मौत को आवाज़ दी है। बहरहाल मैं तुम्हें मोहलत देता हूँ कि अपना फैसला बदल लो, वरना पछताओगी जब तक हम उमरू की खबर ले आएं। उमरू का नाम सुनते ही परी एकदम उछल पड़ी। उमरू? हाँ, हम उसे हलाक करने जा रहे हैं। उसे हलाक करके उसकी लाश अफरासियाब की खिदमत में पेश कर देंगे, फिर हम वहाँ के बादशाह बन जाएंगे। फिर यकदम ही कालीन नीचे उतरने लगा और सीधा उमरू के घर के सामने उतर गया। दोनों भाई नीचे उतर गए। बांगड़ू ने परी को बाजू से जोर से पकड़ लिया। दोनों भाई बिला झिझक उमरू के घर में घुस गए और जोर जोर से कह कहे लगाने लगे। चालाक बिन उमरू ने उन्हें गौर से देखा। वो कम दिमाग जरूर था, मगर अपने बाप की तरह बहादुर था। वो उन दोनों जिन्नों को देखकर जरा भी नहीं डरा। तुम कौन हो और उमरू कहाँ है? वो जंगल में गए हैं। मगर तुम मेरे बाप का क्यों पूछ रहे हो? है नादान लड़के, ज़्यादा मत बोल, वरना हम तुम्हें जलाकर राख बना देंगे। ए जाओ, अपना काम करो, जलाकर राख कर दोगे। खरबूजे जैसे तो तुम्हारे मुंह हैं, तुम क्या जलाओगे? और ये परी कौन है? ए अच्छी परी, तुम कौन हो? मेरा नाम गुलरुख परी है। और उन्होंने बस आगे मत बोलना, वरना जलाकर राख कर दूंगा। परी चंपू का हुक्म सुनकर चुप हो गई। चालाक बिन उमरू को उन पर बहुत गुस्सा आया। काश वो इन दोनों को इसका मज़ा चखा सकता, मगर वो इस वक्त क्या करता? उसका बाप उमरू होता तो ज़रूर उन्हें मज़ा चखा देता। चंपू और बांगड़ू ज़ोर ज़ोर से कह कहे लगाने लगे। ये देखकर चालाक बिन उमरू ने भी कह कहे लगाने शुरू कर दिए। चुप हो जाओ नादान लड़के, मैं अब तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अरे जाओ खरबूजे के पुत्र, तुझसे बड़ा बचाने वाला मेरा खुदा है। देखता हूँ तू मुझे कैसे मारेगा। ये सुनकर चंपू का रंग सुर्ख हो गया। फिर उसने कुछ पढ़ना शुरू कर दिया, मगर यकदम दरवाजे से एक खूबसूरत औरत नमूदार हुई। अरे चंपू, तुम यहाँ हो? मैं तुम्हें कब से तलाश कर रही हूँ। चालाक बिन उमरू भी बड़ा हैरान हुआ कि इससे पहले तो उसने इस औरत को कहीं नहीं देखा था, मगर आज कहाँ से आ गई। ऐ औरत, तू कौन है? चंपू का जवाब सुनकर औरत ने शर्म से जवाब दिया, मैं तुम्हारी आशिक हूँ, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। मुझसे? हाँ चंपू, तुझसे। चंपू, मैंने तुमसे खूबसूरत जिन आज तक नहीं देखा। क्या तुम मुझसे शादी नहीं करोगे? क्यों नहीं, मैं तुमसे ही शादी करूँगा, क्योंकि मेरे भाई की भी शादी होने वाली है। बांगड़ू ये सुनकर बहुत खुश हुआ कि चलो अब भाई की भी शादी हो रही है, वरना उसकी शादी मुश्किल ही होती। अच्छा चंपू, मैं तुमसे अकेले में एक बात करना चाहती हूँ, क्या तुम मेरी बात सुनोगे? हाँ हाँ खूबसूरत औरत, मैं तुम्हारी बात ज़रूर सुनूंगा, तू हुक्म तो कर। अच्छा ज़रा इधर आओ। वो औरत चंपू को लेकर दूसरे कमरे में चली गई। फिर थोड़ी ही देर बाद वो औरत आई और कहा, बांगड़ू, तुम्हें तुम्हारा भाई बुला रहा है। गुलरुख और चालाक बिन उमरू बड़े हैरान और परेशान ये सब तमाशा देख रहे थे। बांगड़ू सुनते ही अंदर भागा। औरत ने दोबारा दरवाज़ा बंद कर लिया। चालाक बिन उमरू से ना रहा गया। वो दौड़ा और दरवाजे के करीब पहुंचकर दरवाज़ा पीटने लगा। दरवाज़ा खोलो, वरना मैं अपने बाप को बुलाने जा रहा हूँ। अरे बेटा, ज़रा सब्र करो। फिर उसी औरत ने दरवाज़ा खोल दिया। गुलरुख परी भी करीब आ चुकी थी। चालाक बिन उमरू और परी अंदर का मंजर देखकर खौफ में मुब्तला हो गए, क्योंकि अंदर दोनों जिन्नों की लाशें पड़ी हुई थी। चालाक बिन उमरू को भी बड़ा खौफ महसूस होने लगा, मगर उसने बड़ी दलेरी से काम लेते हुए कहा, ऐ औरत, तू कौन है और इस तरह हमारे घर में दाखिल कैसे हो गई? अबे, अपने बाप को औरत बना रहा है। ये कहते ही औरत ने सारा मेकअप और कपड़े वगैरह उतार दिए। अब उनके सामने वही लिबास पहने उमरू खड़ा था, चालाक बिन उमरू का बाप उमरू अय्यार। अरे अब्बा, आपने तो कमाल कर दिया। अब की बार इस तरह का मेकअप किया कि मैं भी आपको नहीं पहचान सका। अरे बेटा, यही तो अपना कमाल है। अच्छा, अब तुम इन लाशों को जला दो। अरे हाँ, ये मासूम परी इनके कब्जे में कैसे आ गई? अब्बा, आप पहले ये बताएं कि आपको कैसे पता चला कि हमारे घर जिन घुस आए हैं? अरे चालाक, मैंने इन्हें आसमान से उतरते देख लिया था। बस मैं समझ गया कि तिलिस्म होशरुबा से मुझे हलाक करने आए हैं। लेकिन अफरसियाब और मेरे दरमियान जंग अभी ख़त्म नहीं हुई। देखो, ये जंग कब तक जारी रहती है। बहरहाल परी, तुम मुझे ये बताओ कि तुम यहाँ कैसे? भैया, मैं गुलरुख परी हूँ। मैं अपने परिस्तान में बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी। हमारी मलका परी मुझसे बड़ा प्यार करती थी। मैं उनकी एक कनीज़ थी। कुछ दिन हुए कि हमारी मलका का इंतकाल हो गया।
जिसकी वजह से हम सब साथियों ने मिलकर एक परी को चुना जिसका नाम अंबल परी था। वो नहायत ही जालिम और मगरूर परी है। वो बस उन परियों के साथ अच्छा सलूक करती है जो उसके सामने सर झुकाकर खड़ी हों। उसका हर हुक्म माने, चाहे वो हक पर हो या ना हक पर। एक दिन उसने मुझे एक परी को कत्ल करने के लिए कहा, मगर मैंने इनकार कर दिया तो उसने मुझे कैद में डाल दिया और इतने जुल्म किए कि मेरी कमर पर रोज़ाना सुबह शाम 10-10 कोड़े मारती थी। अगर मैं आपको अपने ज़ख्म दिखा दूं तो भैया आपकी आंखों में भी आंसू जारी हो जाएंगे। बस करो अच्छी परी, बस करो, मुझे दुख ना पहुंचाओ। मगर अच्छी परी, मेरी समझ में एक बात नहीं आई, अगर वो इतनी जालिम है तो तुम सब मिलकर उसे हटा क्यों नहीं देती? भैया सब परियां मजबूर हैं क्योंकि उसे 2 दिल जिन की मदद हासिल है। 2 दिल जिन? ये कौन है? ये एक जिन है जो अंबल परी से शादी करना चाहता है। बस इस लालच में 2 दिल परी का हर हुक्म मानता है। वो बहुत बड़ा जादूगर है। उसे अंबल परी ने परिस्तान में पनाह दे रखी है, इसलिए अब उसका हुक्म मानना हर किसी के लिए फ़र्ज बन चुका है। मगर तुम वहाँ से कैसे निकली? बस भैया क्या पूछते हो, मेरी एक सहेली परी है, उसके ज़रिए मैं रात को निकल खड़ी हुई। सारी रात भटकती फिरी, दिन को मैं उनके हाथों में आ गई। उमरू भैया, मैंने तुम्हारे बारे में ये सुन रखा है कि तुम मजलूमों की मदद करते हो और उन्हें हर मुश्किल से निजात दिलाते हो। अच्छी परी, मैं क्या चीज़ हूँ? ये तो सब अल्लाह का करम है कि उसने मुझे इस काबिल बनाया, वरना मैं तो कुछ भी नहीं। मेरा काम तो कोशिश करना है, मगर मदद अल्लाह की। अच्छा, अब हम परिस्तान चलेंगे ताकि तुम्हें तुम्हारी अपनी दुनिया में आबाद देख सकूं और तुम्हारी दूसरी सहेलियों को भी निजात दिलाऊं। तो अब्बा जान, अब परिस्तान जा रहे हैं? हाँ बेटा, मैं जल्द वापस आ जाऊंगा, तुम ज़रा ध्यान से रहना। अब्बा जान, मैं भी आपके साथ जाऊंगा। देख चालाक, जिद ना किया कर। अच्छा, आप मेरे लिए क्या लाएंगे? पकोड़े? पकोड़े? चालाक ने मुंह बसोर कर कहा। हाँ, परिस्तान में पकोड़े बहुत अच्छे मिलते हैं। अब्बा, वहाँ पकोड़े कौन बेचता है? अब्दुल कुद्दूस। अब्दुल कुद्दूस? अब्बा जान, ये कौन है? बेटे, ये ख़ानदानी पकोड़े बेचने वाले हैं। हर जगह उनकी पकोड़ों की दुकान है और अब उनकी एक शाख परिस्तान में भी है। गुलरुख परी का तो हंस हंस कर बुरा हाल था। वो तो अपने पेट को पकड़े ज़मीन पर बैठी जा रही थी। फिर यकदम उमरू ने कहा, चलो गुलरुख, वरना ये कहेगा अब्बा जान मेरे लिए समोसे भी लेते आना। फिर उमरू बाहर जाने लगा। अब्बा जान, जिन्नों को जला दो? हाँ, इनको जला दो, फिर कभी मौका मिला तो अफरस्याब को जवाब दे दूंगा। बस वो यही ख्वाहिश दिल में लेकर मर जाएगा कि उमरू को गिरफ्तार किया जाए। फिर उमरू और गुलरुख परी दोनों घर से बाहर निकल आए। हाँ तो गुलरुख परी, अब परिस्तान कैसे चला जाए? तुम फिक्र ना करो भैया, बस मेरा हाथ पकड़ लो और फिर देखो कि क्या होता है। गुलरुख परी बहुत खुश थी। उसे यकीन था कि उमरू अंबल को ज़रूर शिकस्त देगा और फिर वो अपनी बाकी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजार देगी जिस तरह वो पहले खुश थी। गुलरुख परी ने उमरू का हाथ मजबूती से थाम लिया और फिर देखते ही देखते वो दोनों हवा में उड़ने लगे। उमरू भैया, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि आपको मैंने इतनी तकलीफ़ दी। अरे, इसमें तकलीफ़ की क्या बात है? असल में भैया, मुझे अपनी ज़िंदगी की इतनी परवाह नहीं है जितनी उन मासूम परियों की जो ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर रही हैं। अरे तुम फिक्र ना करो, अल्लाह जो करेगा बेहतर करेगा। बस तुम दुआ करना कि हमें अल्लाह ताला हमारे मकसद में कामयाब करे। ज़रूर भैया, ज़रूर। गुलरुख, तुम्हें थोड़ा आराम कर लेना चाहिए था। तुम सारी रात घूमती फिरती रही हो। आप मेरी फ़िक्र ना करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, अब कितना फ़ासला रह गया है? बस भैया, अब हम परिस्तान के करीब करीब हैं। कुछ ही देर बाद वो परिस्तान में मौजूद थे। गुलरुख परी उमरू को लेकर सीधा अपने घर उतरी। परिस्तान काफ़ी बड़ा था। उमरू ने घर से बाहर झांक कर देखा तो उसका चेहरा खिल उठा। बाहर बहुत सी परियां फूल चुन रही थीं। कोई परी हाथों में पानी लिए उड़ रही थी और कोई परी फूल लिए उड़े जा रही थी। उमरू को ये मंजर बहुत ही अच्छा लगा। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई ख्वाब देख रहा हो। क्या देख रहे हो उमरू भैया? कुछ नहीं अच्छी परी, बस ज़रा बाहर का नज़ारा कर रहा हूँ। आप हमारे मेहमान हैं भैया। अगर हमारी पहली मलका ज़िंदा होती तो वो आपको देखकर बहुत खुश होती। फिर मैं खुद आपको परिस्तान की सैर करवाती। अरे पगली, तुम फिक्र ना करो, एक ना एक दिन तुम फिर अपनी पहले वाली ज़िंदगी में वापस आ जाओगी। दिल छोटा नहीं करते। अगर तुम मायूस हो गई तो कुछ भी ना होगा और हम अंबल को शिकस्त भी ना दे सकेंगे। नहीं नहीं भैया, मैं मायूस नहीं हूँ, मगर जब अंबल को ये पता चलेगा कि मैं वापस आ गई हूँ
और अपने साथ एक आदमजात को भी लाई हूँ तो वो हमें जिंदा नहीं छोड़ेगी। मैंने अपने साथ तुम्हारी जिंदगी भी खतरे में डाल दी। अरे फिर वही बातें कर रही हो। मैं आज रात महल में जाऊंगा और वहाँ का जायज़ा लेकर आऊँगा कि क्या सूरत हाल है, मगर ज़रा बचकर जाना। अगर तुम किसी की नज़र में आ गए तो तुम्हें नुकसान भी पहुँच सकता है, क्योंकि महल के बाहर 2 दिल जिन के चमचे पहरा देते हैं। आप उनसे बचकर रहना। तुम फिक्र ना करो, बस मुझे तुम्हारी दुआएं चाहिए। हाँ, मैं थोड़ा आराम करना चाहता हूँ ताकि रात को आराम करने की ज़रूरत पेश ना आए। ठीक है, आप साथ वाले कमरे में चले जाएं। वहाँ एक चारपाई बिछी हुई है, आप वहाँ जाकर आराम कर लें। उमरू दूसरे कमरे में चला गया और आराम करने लगा और महल में जाने की तरकीबें सोचने लगा। महल ज़्यादा दूर न था। अगर वहाँ परियों का पहरा होता तो फिर उमरू को महल के अंदर जाने में कोई मुश्किल दरपेश ना आती, मगर वहाँ तो 2 दिल के चमचों का पहरा था, इसलिए थोड़ी बहुत मुश्किल हो रही थी। ये सोचते सोचते उमरू सो गया और इतना सोया कि आखिरकार उसे गुलरुख ने जगाया। उमरू भाई उठो, रात काफ़ी हो चुकी है। ये सुनते ही उमरू हड़बड़ा कर उठ बैठा। रात वाकई काफ़ी हो चुकी थी। माफ़ करना अच्छी परी, मुझे ज़्यादा ही नींद आ गई थी। कोई बात नहीं भैया, बस महल जाएं। माफ़ करना भैया, मेरी खातिर आप अपनी जान को मौत के मुंह में धकेल रहे हैं। अरे नहीं गुलरुख, ऐसी बातें ना किया करो। अच्छा, मैं चलता हूँ, तुम दुआ करना। यह कहते ही उमरू महल की तरफ रवाना हो गया। रात काफ़ी हो चुकी थी, अंधेरा भी फैला हुआ था। उसने परिस्तान में पहली दफ़ा रात देखी थी, इसलिए उसको अजीब अजीब सा लग रहा था। इंसान फिर इंसान थे। अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा नेमतें इंसान को ही नवाजी थी। इंसानों की दुनिया में तो रात को भी ऐसा लगता है जैसे दिन निकला हुआ हो, मगर यहाँ तो मंजर ही अजीब था। उमरू बड़ी एहतियात से महल की तरफ चल रहा था। उसे मालूम था कि अगर वो किसी की नज़रों में आ गया तो बहुत बड़े खतरे से दो चार हो सकता है। यहाँ उसे अपने दोस्त जनाब अमीर हमजा याद आ गए। काश वो इस वक्त यहाँ होते तो फिर उमरू को कोई मुश्किल पेश ना आती। अमीर हमजा बहुत ज़्यादा ज़हीन और समझदार थे, और सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उन पर किसी किस्म का जादू असर नहीं करता। अगर वो यहाँ होते तो चंद सेकंडों में 2 दिल और इसके चमचों को मौत के घाट उतार देते। बहरहाल उमरू ये सोचता हुआ आगे बढ़ रहा था और तकरीबन 5-10 मिनट चलने के बाद वो महल के बाहर खड़ा था। यह महल खासा बड़ा था। इसका दरवाज़ा भी बहुत बड़ा और सोने का बना हुआ था। उमरू को यह दरवाज़ा इतना अच्छा लगा कि वो इस दरवाजे को देखता ही रह गया। दरवाज़ा रात में भी इतना चमक रहा था जैसे कोई लाइट जलाई हो। उमरू आहिस्ता आहिस्ता करीब होता गया। फिर उसने देखा कि गुलरुख की बताई हुई बात सच निकली। दरवाजे पर 2 जिन पहरा दे रहे थे, जो यकीनन 2 दिल के साथी थे। वो दोनों बड़े आराम से बैठे सो रहे थे। अब उमरू ये सोचने लगा कि महल के अंदर कैसे जाया जाए, जबकि दरवाज़ा भी बंद था। आखिर उसे एक तरकीब सूझी और वह सीधा जिनों के करीब पहुंच गया। फिर अपनी ज़ंबील में से कुछ चीज़ें निकाली और मेकअप करने लगा। उमरू लड़की का मेकअप कर रहा था, क्योंकि ये जितने जिन और दियो होते हैं 99% आशिक और अय्याश ही होते हैं। खूबसूरत औरत को देखकर फिसलते रहते हैं और अपने सरदार से गद्दारी करने पर भी तुल जाते हैं। उमरू कुछ देर मेकअप करता रहा, फिर ज़ंबील से लड़कियों वाले कपड़े निकाले और वो भी पहन लिए। अब वो इतनी खूबसूरत औरत बन गया था कि जिन तो क्या, जिनका बाप भी देखता तो देखता ही रह जाता। अब आहिस्ता आहिस्ता उमरू जिन्नों के करीब गया और दोनों को जगा दिया। वो दोनों हड़बड़ा कर उठ बैठे, आदम्बो करने लगे, मगर सामने एक खूबसूरत औरत को पाकर चुप हो गए। ऐ खूबसूरत आदमजादी, तू कौन है और यहाँ परिस्तान में तेरा क्या काम? एक जिन जो उमरू को बड़े गौर से देख रहा था, उमरू उसके करीब गया और कहा, अरे मुझे तुम्हारे बादशाह 2 दिल ने आदमजादों की बस्ती से बुलाया है। वो मुझसे शादी करना चाहता है, मगर मैं उससे शादी नहीं करना चाहती क्योंकि वो मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। मुझे तुम पसंद हो। मैं? हाँ, तो क्या तुम तैयार हो? क्यों नहीं। दूसरा जिन सुनकर जल्द ही आगे बढ़ा और कहा, ये नहीं हो सकता। मैं इससे ज़्यादा खूबसूरत हूँ, तुम मुझसे शादी करोगी? मैं इससे ज़्यादा ताकतवर भी हूँ। अबे चल जा, आराम से बैठ जा। ये मुझे पसंद करती है, तू कौन होता है हमें रोकने वाला? मैं तुम्हें शादी नहीं करने दूंगा, मैं इससे शादी करूँगा। दोनों जिन काफ़ी गर्म हो चुके थे। उमरू दिल ही दिल में बहुत खुश था। वो यही तो चाहता था। जब उसने देखा कि दोनों जिन काफ़ी गर्म हो गए हैं तो कहा, रुक जाओ,
اب میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ وہ کیا؟ دونوں جنوں نے منہ پھاڑ کر کہا۔ دیکھو اب میرے لیے بہت مشکل ہو گئی ہے کہ میں کسی سے بھی شادی کا فیصلہ کروں، لہٰذا میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تم دونوں کا آپس میں مقابلہ کرایا جائے۔ تم دونوں میں سے جو زندہ رہے گا میں اس سے شادی کروں گی۔ یہ ٹھیک ہے۔ وہ جن جسے اپنی طاقت پر بڑا گھمنڈ تھا جلد میدان میں اتر آیا۔ دوسرا جن بھی اتر آیا، لیکن اس نے امرو سے کہا، اچھا خوبصورت آدم زادی، میرے لیے دعا کرنا۔ ارے تم فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ پھر دونوں جنوں کا مقابلہ شروع ہو گیا۔ دونوں ایک دوسرے سے گتھم گتھا تھے۔ رات میں یہ مقابلہ بڑا ہی خوفناک لگ رہا تھا۔ دونوں جن بڑی پھرتی سے کام دکھا رہے تھے۔ کبھی وہ اسے نیچے گراتا اور اوپر سے پیٹنا شروع کر دیتا، تو کبھی دوسرا اوپر آ جاتا۔ یہ مقابلہ کافی دیر تک ہوتا رہا۔ ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے دونوں جنوں نے اپنے اپنے خنجر نکال لیے اور دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہو گئے اور موقع کی تلاش میں تھے کہ جیسے ہی پہلا موقع ملے وہ اپنے حریف کو جان سے مار دے گا۔ پھر اچانک ایک ساتھ ہی دونوں جن دوڑ اٹھے اور دونوں کے خنجر ایک دوسرے کے پیٹوں میں کھپ گئے۔ دونوں کے پیٹوں سے خون کے فوارے نکلنے لگے۔ پھر انہوں نے ہاتھ بلند کیے اور دونوں خنجر ہوا میں جھومے اور ایک دفعہ پھر خنجر پیٹ میں گھس گئے۔ اب دونوں جن ٹھنڈے ہو چکے تھے۔ امرو نے دیکھا کہ دونوں جن اپنے اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں، تو اس نے دروازہ کھولنا شروع کر دیا۔ پہلے اس نے اپنا حلیہ درست کیا اور اپنی اصلی حالت میں آ گیا۔ تقریباً 5 ہی منٹ کی کوشش کے بعد امرو دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو گیا۔ دروازہ پوری طرح کھل چکا تھا اور وہ محل کے اندر داخل ہو گیا۔ محل اندر سے اتنا بڑا اور خوبصورت تھا کہ امرو کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس نے اپنی زندگی میں اس سے زیادہ خوبصورت محل کہیں نہیں دیکھا تھا۔ اندر ساری دیواریں سونے کی بنی ہوئی تھیں اور ان دیواروں پر پھولوں کے ہار لٹکے ہوئے تھے اور طرح طرح کے پھول وہاں سجے ہوئے تھے، اور کچھ دیواروں پر اتنے خوبصورت ڈیزائن بنے ہوئے تھے کہ دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جائے۔ سامنے ہی امرو کو ایک کمرہ نظر آیا۔ وہ سیدھا اس طرف بڑھ گیا۔ ابھی اس نے کمرے میں پیر رکھا ہی تھا کہ اسے اپنے پیچھے سے اتنی زوردار ضرب لگی کہ امرو نیچے آ رہا اور پھر وہ تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ اس طرف گلرخ پری بیچاری بہت فکر مند ہو رہی تھی۔ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا کہ جیسے بھی ہو امرو جلدی سے واپس آ جائے۔ امرو ہی تو اس کی کامیابی کا آخری چراغ تھا جس سے اس کو بہت سی امیدیں وابستہ تھیں۔ اس کا اندر کمرے میں دم گھٹ رہا تھا۔ ابھی تک کوئی بھی اس کے گھر نہیں آیا تھا۔ شاید ابھی تک کسی کو پتہ نہیں چلا تھا کہ گلرخ واپس آ چکی ہے، ورنہ اسے ضرور گرفتار کر کے لے جاتے اور پھر پتہ نہیں امبل اس کے ساتھ کیا کیا ظلم کرتی۔ پھر معصوم گلرخ آہستہ آہستہ رونے لگی۔ دکھ سب کا یکساں ہوتا ہے، چاہے وہ انسان ہو، جانور ہو، اور کوئی بھی اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق۔ جس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے پتہ اس کو چلتا ہے۔ یہی حال بیچاری گلرخ کا تھا۔ اتنی خوبصورت پری اور اس کے ساتھ اتنے بھیانک ظلم ہوں تو پھر وہ خدا سے موت نہیں مانگے گی تو اور کیا مانگے گی؟ مگر ظلم کی بھی انتہا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن ظالم کا نام و نشان تک مٹا دیتا ہے۔ وہ بڑا رحیم و کریم ہے۔ امرو نے جب آنکھ کھولی تو اس نے اپنے آپ کو رسیوں میں بندھا پایا اور ایک کمرے میں بند پایا جو چاروں طرف سے بند تھا مگر خوبصورت بہت تھا۔ امرو نے ابھی تک جتنے بھی گھر یا محل دیکھے تھے اسے ایسا لگا تھا جیسے کوئی پھولوں کا کھوکھا بنا کر آسمان سے لٹکا دیا ہو اور یہ سب پریاں ان خوبصورت پھولوں کے کھوکھوں میں رہتی ہیں۔ امرو نے بہت کوشش کی کہ وہ اپنے آپ کو رسیوں سے آزاد کرائے مگر اسے کامیابی نہ ہوئی۔ اس کے ہاتھ اور پاؤں ایسے مضبوط بندھے تھے جیسا کہ کسی نے لوہے کی رسیوں سے باندھے ہو۔ امرو کوشش کے باوجود بھی رسیوں سے آزاد نہ ہوا۔ آخرکار تھک ہار کر بیٹھ گیا اور آنے والے وقت کا انتظار کرنے لگا اور سوچنے لگا آخر اسے قید کیوں رکھا ہے؟ اگر وہ چاہتے تو اسے ہلاک بھی کر سکتے تھے۔ یہ بات امرو کو بار بار ستا رہی تھی جس کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ کافی دیر بے ہوش رہا تھا۔ امرو کو یہاں کسی قسم کی پریشانی پیش نہیں آ رہی تھی۔ پھر اچانک ہی امرو کی نظر اوپر کو اٹھی تو اس نے دیکھا کہ اس کے لیے کھانے کی ٹرے آ رہی ہے۔ یہ ٹرے کہاں سے آ گئی؟ مگر وہ کھائے گا کیسے؟ اس کے تو ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں۔ یہ سوچنا تھا کہ اس کے ہاتھ یکدم کھل گئے۔ پھر ٹرے اس کے پاس آ کر رک گئی۔ امرو نے جب کھانے پر نظر ڈالی تو اس کے منہ میں پانی آ گیا۔ اتنا خوبصورت کھانا تو ایسی خوبصورت جگہ کا ہونا چاہیے تھا مگر اس میں امرو نے اور ہی رنگ دیکھا۔ طرح طرح کے پھل، دودھ جس میں سے تازہ تازہ خوشبو آ رہی تھی، بلکہ ساری ٹرے میں سے ایسی خوشبو آ رہی تھی جیسے ساری خوشبوئیں یہاں پر ہی لا کر اکٹھی کر دی گئی ہوں۔
उमरू इन खुशबुओं को सूंघ कर लुत्फ अंदोज हो रहा था। उसने पूरी ज़िंदगी में ऐसी खुशबुएं सूंघी ही नहीं थी। बस फिर क्या था, उमरू साहब तो खाने पर टूट पड़े। उन्हें सारी ही बातें भूल गईं कि वो कहाँ था और कहाँ आ गया, वो यहाँ कैद क्यों है। बस सिर्फ दो चीज़ें ही रह गई थी, एक उमरू और दूसरा खाना, जिस पर उमरू टूट पड़ा था। जब उमरू का पेट भर गया तो ट्रे खुद ब खुद ऊपर को उठती चली गई और उमरू के हाथ फिर उसी तरह बंध गए। उमरू इस वाक़ये से बड़ा घबराया। वो समझा था कि शायद अब उसे आज़ाद रखा जाएगा और तरह तरह के सवाल पूछे जाएंगे और थोड़ा बहुत जुल्म भी करेंगे कि वो यहाँ क्यों आया है। मगर ये तो बात जहाँ से शुरू हुई थी वह आकर ख़त्म हो गई। यानी वो पहले भी बेबस था और अब भी बेबस है। इस तरह तो उमरू कुछ भी नहीं कर सकता था। रात सारी तकरीबन उमरू बेहोश रहा। आखिर उसे यहाँ क्यों कैद में रखा हुआ है। सुबह होते ही बेचारी गुलरुख को फिक्र खाए जा रही थी। अब ज़रूर किसी न किसी को पता चल जाएगा और वो कैद कर लिए जाएंगे। या अल्लाह, तू उमरू को खैर से रखी हो, वरना उसकी दुनिया को सारी उम्र हमसे शिकायत रहेगी कि हमने उनकी हस्ती बस्ती दुनिया से एक आदमजात को मौत के घाट उतरवा दिया। या अल्लाह, तो उमरू की मौत से पहले मुझे मौत दे दे। अभी वो ये दुआ मांग ही रही थी कि एकदम दो देव उसके दरवाजे तोड़कर अंदर घुस आए। गुलरुख बेचारी चीखें मार रही थी। उसे मालूम हो गया था कि अब वो जिंदा नहीं बचेगी। गुलरुख की चीखें निकल रही थी मगर देव क्या कहे लगा रहे थे, अब हम तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे, तुमने हमारी मलका से गद्दारी की है। नहीं नहीं, खुदा के लिए मुझ पर रहम खाओ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। ये तो तुम्हें हमारी अंबल मलका और शहनशाह दो दिल बताएंगे कि तुमने क्या बिगाड़ा है। देखो, मुझे गिरफ्तार ना करो। अरे चुप हो जा। फिर एक देव ने ज़ोरदार थप्पड़ गुलरुख के मुंह पर रसीद किया, जिससे कि वो मासूम गुलरुख बेहोश हो गई। दोनों ने ज़ोरदार कह कहे लगाए, फिर गुलरुख को उठाया और हवा में उड़ने लगे। उनका रुख सीधा महल की तरफ था ताकि वो जल्द अज जल्द मलका और दो दिल के पास पहुंच जाएं। वो जैसे ही महल में पहुंचे तो हर तरफ तरह तरह की बातें होने लगीं। कुछ परियां गुमसुम बैठी थीं। कोई कह रहा था कि अब गुलरुख जिंदा नहीं बचेगी। कोई कह रहा था कि अब मलका और दो दिल गुलरुख को भयानक मौत मारेंगे। यानी इस तरह की बातें कर रहे थे। यहाँ वही बात आ जाती है कि जितने मुंह उतनी बातें। दरबार पूरी तरह लगा हुआ था। उस वक्त किसी को भी होंठ हिलाने की जुर्रत न हो रही थी। बस उनके कान और आंखें दोनों मलका अंबल और शहनशाह दो दिल पर लगी हुई थी कि पता नहीं वो अभी क्या हुक्म सुना दें। गुलरुख अभी तक बेहोश थी और दोनों देवों ने उसे नीचे कालीन पर लिटा दिया था। शहनशाह दो दिल की आवाज़ यकदम सबके कानों में गूंजी। पेड्रो। ये सुनते ही एक देव आगे बढ़ा और कहा, क्या हुक्म है मेरे आका, इसे होश में लाया जाए वरना हम तुम्हें जान से मार देंगे। जो हुक्म मेरे आका। फिर पेड्रो गुलरुख को होश में लाने की कोशिश करने लगा, जो आहिस्ता आहिस्ता होश में आने लगी थी। ये देखते ही दो दिल ने एक और आवाज़ लगाई, जी मेरे आका, गठिए को बुलाओ, जो हुक्म मेरे आका। फिर वो गालबन गठिए को बुलाने चला गया। सब जिन इस तरह काम कर रहे थे और दो दिल का इस तरह हुक्म मान रहे थे जैसे वो उनका खुदा है। लेकिन फिर परियों ने अपनी अपनी आंखें नीचे कर लीं। बल्लन जिन को बुलाने गया था, जिसका नाम गठिए था, वो कोड़े मारता था। अब भी उसके हाथ में एक चमड़े का कोड़ा था। सब परियां समझ गईं कि ये कोड़ा गुलरुख के लिए मंगवाया गया है और गठिए एक तरफ खड़ा हो गया। गुलरुख अब पूरी तरह होश में आ गई थी। जैसे ही उसकी नज़र अंबल और दो दिल पर पड़ी तो एकदम चीख पड़ी और थर थर कांपने लगी और रहम की दरख्वास्तें करने लगी। मगर कहते हैं जालिम फिर जालिम होता है। उन्होंने एक ना मानी। अंबल जो बड़ी देर से खामोश थी एकदम चीख कर बोली, गुलरुख, तुमने हमारे साथ गद्दारी करके अच्छा नहीं किया। अब तुम कोड़े खाने के लिए तैयार हो जाओ। मगर हम तुम्हें जान से नहीं मारेंगे। हमने फैसला किया है कि हम तुम्हें तरसा तरसा कर मारेंगे। तुम मौत मांगोगी मगर मौत तुम्हारे करीब ना आएगी। तुम्हारी मौत का बटन हमारे हाथ में है। हम जब चाहेंगे तुम्हें मौत के घाट उतार देंगे और जब तक चाहेंगे तुम्हें जिंदा रखेंगे। फिर अंबल ने हुक्म दिया कि गुलरुख पर कोड़े बरसाए जाएं। यह हुक्म सुनते ही कोड़े मारने वाले ने गुलरुख पर कोड़े बरसाना शुरू कर दिए। किसी ने ठीक ही कहा है कि अच्छे बुरे हर जगह पाए जाते हैं। कई लोग तो कहते हैं कि सिर्फ इंसान ही इंसान का दुश्मन है, मगर ऐसा नहीं, और भी बहुत सी मखलूक हैं और इस तरह की बातें हैं। कोड़े मारने वाला गुलरुख पर कोड़े इतनी बेदर्दी से बरसा रहा था कि उसके पर भी काफ़ी ज़ख्मी हो गए थे और वो चीखें मार रही थी। उमरू को भी उन चीखों की आवाज़ पहुंच गई और वो समझ गया कि उनको पता चल गया कि गुलरुख परिस्तान में दाखिल हो गई है।
और उन्होंने बेचारी गुलरुख को गिरफ्तार कर लिया और अब उस पर तशद्दुद कर रहे थे। काश उस वक्त मेरे दोस्त अमीर हमजा होते। फिर यकदम उमरू को उसके पीरो मुर्शिद की आवाज़ सुनाई दी, ए अमरू, मायूसी गुनाह है, तू मायूस ना हो, अल्लाह ताला तेरी मदद ज़रूर करेगा और गुलरुख को उसके अजाब से निजात दिलाएगा। जुल्म तो अल्लाह को भी पसंद नहीं। बस एक बात याद रखना कि अल्लाह ताला अपने बंदों का इम्तिहान लेता है और जो इस इम्तिहान को कामयाबी से सरबुलंद करता है तो अल्लाह ताला उसकी सारी उम्र हिफाजत करता है और उसको हमेशा अपना दोस्त करार देते हैं। तुम्हें इस इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा, अल्लाह ताला तुम्हारे साथ है। ये कहते ही पीरो मुर्शिद गायब हो गए। अब उमरू का हौसला बढ़ चुका था और वो हर आने वाली मुसीबत का मुकाबला करने के लिए तैयार था। मगर उस वक्त गुलरुख की चीखें सुनकर उमरू का दिल बैठे जा रहा था। फिर यकदम उसकी चीखें बंद हो गईं। उमरू की आंख से आंसू जारी हो गए। ऐसी चीखें उसने पहले कभी ना सुनी थी। ये परिस्तान जितना खूबसूरत था उतना ही बेरौनक था और ये सारी बेरौनकी उसी अंबल की बच्ची ने की थी। मैं उसको उसके इंजाम तक ज़रूर पहुंचाऊंगा, चाहे इसमें मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। अभी वो यही सोच रहा था कि एक देव आया और कहा, चल अब तेरी बारी है। ये कहते ही उसने उमरू को अपने हाथों में उठा लिया और सीधा अंबल और दो दिल के पास ले आया। उमरू ने उस वक्त उन दोनों को देखा। दो दिल जो नहायत ही खौफनाक जादूगर था। उसका मुंह बिल्कुल बैंगन की तरह था और आंखें ऐसे लग रही थी जैसे तरबूज के बीज रख दिए हों। अंबल जो नहायत ही खूबसूरत थी मगर उस वक्त वो भी नहायत खौफनाक मालूम दे रही थी, शायद इसलिए कि वो इस वक्त जुल्म करने पर तुली हुई थी और जो जुल्म करने की सोच लेता है और उसका चेहरा उसी तरह खूबसूरती से बदसूरती में तब्दील हो जाता है। अंबल ने गरजदार आवाज़ में पूछा, ए आदमजाद, अब तू बता कि तू कौन है और हमारे परिस्तान में कैसे पहुंच गया? तुझे यहाँ कौन लाया है? उस वक्त उमरू के हाथ और पाँव खुल चुके थे और वो आज़ाद था, मगर फिर भी वो अपने आप को आज़ाद नहीं समझ रहा था। मेरा नाम उमरू है, मैं इंसानों की दुनिया से आया हूँ। यह कहकर उमरू चुप हो गया तो दो दिल की आवाज़ गूंजी, अबे ये बता कि तू यहाँ आया कैसे और क्या लेने आया है? अबे ओ भिंडी के बाप, ज़रा तमीज़ से बात कर। क्या तुमने मुझे भिंडी का बाप कहा? अरे हाँ, मैं तो गलत बोल गया, असल में तुम कद्दू के बाप हो। तो तू बाज नहीं आएगा? मलका आप मुझे हुक्म दें तो मैं इसे अभी जिंदा दफन कर दूं। अबे हट, जिंदा दफन करेगा? तेरा क्या लेना, तू तो कफन भी चोरी करेगा, कफन चोर। उमरू, हमने तुमसे सवाल किया था, उसका जवाब दो, इधर उधर की मत हांको। और हाँ, आइंदा तुम दूसरों से बदतमीजी नहीं करोगे वरना हम तुम्हें जान से मार डालेंगे। अंबल की ये बात सुनकर उमरू ने कहा, अंबल अगर तुम सारी उम्र भी लगी रहो तो मुझे जान से नहीं मार सकती जब तक मेरे खुदा को मंजूर ना होगा। तुम कुछ नहीं कर सकती, जिंदगी और मौत सिर्फ खुदा के हाथ में है। उमरू की ये बात सुनकर दो दिल फिर चीखा, परिस्तान में तू क्या लेने आया था? यहाँ मांगने दाल आया और खुद घर वाला बन बैठा। उमरू, मैंने तुमसे कहा था कि तुम आइंदा दो दिल से बदतमीजी नहीं करोगे, मगर तुम ना माने। अब तुम तैयार हो जाओ। तो फिर अंबल ने कोड़े मारने वाले को हुक्म दिया और वो उमरू पर कोड़े बरसाने लगा। उमरू नीचे गिर गया और कोड़े मारने वाला उमरू पर कोड़े बरसाए जा रहा था। यहाँ तक कि उमरू बेहोश हो गया तो अंबल ने रोक दिया। फिर हुक्म दिया कि गुलरुख और उमरू को कैद में डाल दिया जाए। दो जिन आगे बढ़े और दोनों ने उमरू को हाथों पर उठाया और कैद खाने में जाकर डाल दिया। अंबल अभी वापस जाना ही चाहती थी कि एक बूढ़ी सी परी आगे बढ़ी और कहा, है बादशाहजादी, मैं आपकी खिदमत में एक कनीज पेश करना चाहती हूँ। ये सुनकर अंबल ने कहा, बुलवाओ, कौन सी कनीज है? फिर बूढ़ी बाहर गई और अपने साथ एक बहुत ही खूबसूरत और नाजुक सी परी को ले आई। क्या नाम है तुम्हारा? राबिया। हाँ, तो राबिया परी, तुम हमारी कनीज बनना चाहती हो? जी हाँ, मगर तुम्हें हमारे असूलों का पता है। तुम्हें हमारी गुलामी कबूल करना पड़ेगी। हमारी इजाज़त के बगैर तुम एक कदम भी नहीं हिला सकती। तुम्हें कबूल है? मुझे सब कबूल है। आप मुझे अपनी कनीज रख लें, मैं आपका एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलूंगी। ठीक है, आज से तुम हमारी कनीज हो। बहुत बहुत मेहरबानी शहजादी। बूढ़ी परी भी बहुत खुश थी। उसने राबिया परी को अपने गले लगा लिया। अंबल और दो दिल जा चुके थे और बाकी भी सब दरबारी जा चुके थे। सब परियां बूढ़ी के पास आईं और कहा, बुजुर्ग परी, अब आप मिठाई खिलाएं, तुम कामयाब हुई हो। कामयाबी तो राबिया को अब हासिल करनी है। बस तुम ये दुआ करो कि राबिया को अल्लाह ताला अपने मकसद में कामयाब करे। बुजुर्ग परी अल्लाह पर भरोसा करें, वो राबिया को ज़रूर कामयाबी से हमकिनार करेगा। आमीन। मेरी परियो, बस तुम दुआ करती रहना। फिर राबिया और बुजुर्ग परी दरबार के अंदर चली गईं ताकि राबिया को उसके काम के बारे में समझाया जाए।
تاکہ وہ جلد از جلد اپنا کام شروع کر سکیں اور اس مشکل سے نجات مل سکے۔ امرو عیار کو اور گل رخ پری کو جب ہوش آیا تو انہوں نے اپنے آپ کو قید میں پایا، مگر اب کی بار ان کے ہاتھ کھلے ہوئے تھے۔ معاف کرنا امرو، میری وجہ سے آپ کو بھی تکلیف پہنچی۔ ارے پگلی، مجھے بھلا کیا تکلیف ہے؟ میں سمجھ گئی ہوں بھیا کہ ان ظالموں نے آپ کو بھی مارا ہوگا۔ اس کا ثبوت آپ کے کپڑے ہیں جو کہ کمر سے پھٹے ہوئے ہیں۔ ارے نہیں، یہ تو ویسے ہی پھٹ گئے ہیں۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کی کمر سے خون بھی نکل رہا ہے۔ میری اچھی پری، کچھ حاصل کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو قربانی دینی پڑتی ہے۔ تم دیکھنا کہ ایک نہ ایک دن یہ تماشا ختم ہو جائے گا اور تم دوبارہ اسی طرح اپنی زندگی گزارو گی۔ پھر گل رخ آہستہ آہستہ رونے لگی۔ اسی طرح انہوں نے 4 دن قید میں گزار دیے۔ کھانا وقت پر ملتا رہا، ہر چیز کا آرام تھا، مگر وہ یہاں سے نکلے کیسے یہ سوچ کر امرو پریشان ہو رہا تھا۔ اس طرف رابعہ اپنا کام شروع کر چکی تھی۔ اس کا کام یہ تھا کہ وہ سارا دن امبل کے ساتھ رہے، یہی رابعہ چاہتی تھی۔ اس نے 3-4 دن میں ہی امبل کا دل جیت لیا تھا۔ امبل ان 3-4 دنوں میں ہی رابعہ پری پر آنکھیں بند کر کے اعتبار کرتی تھی اور ہر بات رابعہ کو بتا دیتی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ رابعہ اسے پہلی غلام ملی ہے جو اس کا ہر حکم مانتی ہے اور اس کی ہر بات پر عمل کرتی ہے۔ ایک دن امبل باغ میں ٹہل رہی تھی۔ رابعہ نے موقع غنیمت جان کر سیدھی امبل کے قریب پہنچ گئی اور کہا، بادشاہ زادی، آپ مجھے اتنی اچھی لگتی ہیں کہ بس میرا دل چاہتا ہے کہ میں ہر وقت آپ کے پاس رہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں آپ سے زیادہ خوبصورت پری نہیں دیکھی۔ بھائی رابعہ، ہم بھی تو تمہیں اسی لیے پیار کرتے ہیں کہ تم ہمیں اچھا کہتی ہو، اور تو اور دو دل بھی تمہاری بہت تعریف کرتا ہے۔ بس اب رابعہ کا تیر نشانے پر بیٹھ گیا۔ یہی وہ چاہتی تھی کہ کسی طرح دو دل کا ذکر ہو۔ امبل، بادشاہ زادی آپ واقعی بہت خوبصورت ہیں اور آپ کی طرح دو دل بھی بہت خوبصورت ہے، مگر بادشاہ زادی آپ نے مجھے دو دل کے بارے میں تو بتایا ہی نہیں کہ وہ کون ہے۔ ارے اب تجھ سے کیا چھپانا، اصل میں دو دل بہت بڑا جادوگر ہے۔ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، مگر میں نے اس کو وقفہ دیا ہے اور تھوڑا ٹائم لیا ہے۔ اسے کوئی بھی جان سے نہیں مار سکتا جب تک سفید انڈا نہ توڑا جائے، اور وہاں تک کوئی پہنچ نہیں سکتا۔ انڈا؟ کون سا انڈا بادشاہ زادی؟ ارے پگلی، دو دل کی جان ایک سفید انڈے میں ہے جو انسانی دنیا میں ایک بہت بڑے کالے رنگ کا جنگل ہے۔ وہاں آمنے سامنے 2 پہاڑ ہیں، بس 2 پہاڑوں کے بیچوں بیچ وہ انڈا رکھا ہے، مگر وہاں پہنچنے کی کوئی جرت نہیں کرے گا۔ اور ملکہ، یہ آدمزاد کون ہے جو ہمارے پرستان میں آ گیا؟ پتہ نہیں، مجھے معلوم ہو جائے گا۔ ملکہ، اگر میرا بس چلے تو میں اس آدمزاد کے بچے کو کچا چبا جاؤں۔ شاباش رابعہ، اسی لیے تو ہم نے تمہیں اپنی کنیز بنایا ہے، مگر آپ مجھے حکم دے میں رات کو قید خانے میں جا کر ان پر ظلم کیا کروں، تاکہ جب یہ نیند سے بیدار ہوا کریں تو انہیں پتہ چل جائے گا۔ ٹھیک ہے رابعہ، تم جیسا چاہے کرو، ہماری طرف سے پوری اجازت ہے، مگر ایک بات کا خیال رکھنا، ہمارے ساتھ غداری مت کرنا، ورنہ تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ ارے بادشاہ زادی، میں بھلا آپ کے ساتھ کیسے غداری کر سکتی ہوں؟ بس تو پھر ٹھیک ہے، تم ان پر ظلم کیا کرو، بلکہ آج رات سے ہی تم ان پر تشدد کرنا شروع کر دو۔ ٹھیک ہے ملکہ، میں آج رات سے ہی قید خانے میں جانا شروع کر دوں گی۔ یہ کہہ کر رابعہ اور امبل دونوں ہی محل کے اندر آئے۔ رابعہ کو اب رات ہونے کا انتظار تھا۔ وہ ادھر ادھر گھومتی رہی تاکہ ٹائم جلد از جلد گزر سکے اور وہ قید خانے جا سکے۔ رات کا اندھیرا پھیلتے ہی رابعہ نے سیدھا قید خانے کا رخ کیا۔ دروازہ کھولتے ہی وہ اندر گھس گئی۔ سیڑھیوں سے اتر کر دیکھا تو سامنے امرو اور گل رخ پری زمین پر بیٹھے ہوئے تھے۔ امرو اور گل رخ ایک دم رابعہ پری کو دیکھتے ہی کھڑے ہوئے۔ ارے پری، کیا تو بھی ہم پر ظلم کرنے آئی ہے؟ نہیں میرے بھائی، میں تو تمہیں اس عذاب سے نجات دلانے آئی ہوں۔ کیا مطلب؟ دیکھو بھائی، اس امبل کی بچی اور کھانا خراب دو دل نے ہم سب کا جینا حرام کر دیا ہے۔ ہم غلامی کی زندگی بسر نہیں کرنا چاہتے۔ میں تمہیں آزاد کرا سکتی ہوں بھیا۔ کیا تم اپنی جان کو خطرے میں ڈال سکتے ہو؟ کیوں نہیں اچھی پری؟ آخر بات کیا ہے؟ پھر رابعہ نے سب کچھ بتا دیا۔ بھیا یہ کہانی ہے، اب تمہیں وہ انڈا توڑنا ہے تاکہ پہلے دو دل کا کام تمام ہو، پھر بعد میں امبل کو اس کے کیے کی سزا مل سکے۔ جب تک ہم دو دل کو نہیں ماریں گے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، تو مجھے کسی طرح یہاں سے نکلوا دو، باقی کام میرا، مگر تمہاری زندگی بھی تو خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ تم میری فکر نہ کرو، میں نے ایک ترکیب سوچ لی ہے جس پر ہم کل عمل کریں گے۔ اچھا اب میں چلتی ہوں۔ پھر رابعہ قید خانے سے باہر آ گئی۔ اب امرو کو پوری طرح یقین ہو گیا تھا کہ رابعہ انہیں یہاں سے ضرور رہا کروا دے گی اور پھر میں دو دل کو شکست دے دوں گا۔ اگر امرو چاہتا تو وہ دو دل کو یہاں بھی مزہ چکھا سکتا تھا۔ اس کے پاس زنبیل موجود تھی، مگر وہ اب دو دل کو زنبیل کے ذریعے نہیں بلکہ انڈے کے ذریعے مارنا چاہتا تھا۔
تاکہ اس کے ہاتھ کا کھودا ہوا کنواں اس کے لیے موت کا سبب بن جائے۔ باقی چمچوں کو تو وہ زنبیل کے ذریعے ہی شکست دے گا۔ رہی بات امبل کی تو اس کو تو ایسا مزہ چکھاؤں کہ ساری عمر یاد رکھے گی کہ کس 30 مار خان سے پالا پڑا تھا۔ گل رخ بھی امرو کے قریب آ گئی اور کہا، رابعہ پری بھیا ٹھیک کہتے ہیں، کہیں یہ ہم سے دھوکہ تو نہیں کر رہی؟ نہیں رابعہ نہیں، سچ اور جھوٹ تو منہ پر لکھا جاتا ہے، حالانکہ وہ ہے تو تمہاری مخلوق، مگر میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ رابعہ جھوٹ نہیں بول رہی، وہ ہمیں آزاد ضرور کروائے گی۔ دوسری رات حسب معمول رابعہ قید خانے آئی اور امرو سے کہا، تیار ہو جاؤ بھائی امرو، اور غور سے میری بات سنو، تم دونوں اب یہاں سے فرار ہو جاؤ، اور میں اپنے سر پر چوٹ لگا لیتی ہوں اور بے ہوش ہو جاؤں گی تاکہ سب یہ سمجھیں کہ تم مجھے مار کر بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئے ہو۔ اس طرح مجھ پر کوئی شک نہیں کرے گا۔ ملکہ مجھ پر بہت اعتماد کرتی ہے، اسے ذرا برابر بھی شک نہیں ہوگا۔ ارے نہیں رابعہ، تمہیں زیادہ چوٹ بھی لگ سکتی ہے، میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گا۔ میں اپنی زنبیل کے ذریعے، نہیں بھیا نہیں، بس تم کسی طرح وہ انڈا لے آؤ۔ اس کی وجہ یہ ہے، اصل بات تو مجھے ملکہ نے بتائی نہیں تھی۔ وہ انڈا جب توڑا جائے گا تو ایک تو 2 دل کا خاتمہ ہو جائے گا، اور جب یہ انڈا پرستان میں لا کر توڑا جائے گا تو کوئی بھی جادوگر یہاں قدم نہیں رکھ سکے گا۔ اس کا اثر اتنا تیز ہوگا کہ جادوگر کوئی بھی پرستان میں قدم رکھے گا وہ جل کر راکھ بن جائے گا۔ یہاں تو کوئی نہ کوئی جادوگر آ جاتا ہے اور ہم پریوں پر ظلم کرتا ہے۔ کیا امرو بھیا تم ہم سب کے لیے اتنا بھی نہیں کرو گے؟ امرو بھیا اگر تمہیں میری جان کی ضرورت ہے تو وہ لے لو، مگر ان سب معصوم پریوں کو تو بچا لو، یہ کام تمہارے سوا اور کوئی نہیں کر سکتا۔ بولو امرو بھیا بولو۔ ارے رابعہ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم نے تو اپنے ساتھ مجھے رلا ڈالا۔ دیکھو چپ ہو جاؤ، گل رخ بھی رو رہی ہے۔ بس امرو بھائی آپ جلدی کریں اور یہاں سے نکل جائیں۔ امرو نے رابعہ کے سر پر پیار دیا اور گل رخ کا ہاتھ تھام لیا اور اوپر کو اٹھنے لگے۔ رابعہ نے دیکھا کہ امرو اور گل رخ کافی دور نکل چکے ہیں تو اس نے زور زور سے شور مچانا شروع کر دیا اور اپنے سر سے کوئی چیز دے ماری، جس سے رابعہ کا سر پھٹ گیا اور زمین پر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ شور سن کر سارے جن اور 2 دل اور امبل پری بھی بھاگے بھاگے آئے۔ جب یہاں کا منظر دیکھا تو خوف زدہ ہو گئے۔ رابعہ پری سیڑھیوں کے پاس پڑی ہے، اس کے سر پر خاصی چوٹ لگی ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ اپنے ہوش کھو بیٹھی تھی۔ امرو اور گل رخ کھڑکی توڑ کر اڑ کر فرار ہو چکے تھے۔ اور 2 دل، یہ کیا ہوا؟ ارے وہ آدمزاد غائب ہو گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ ضرور کچھ نہ کچھ کرے گا۔ یہ گل رخ کو تو میں اب زندہ نہیں چھوڑوں گی، اور مجھے وہ امرو کا بچہ بھی مل جائے تو اسے بھی مزہ چکھا دوں گی۔ جاتے جاتے ہماری غلام کو بھی زخمی کر گئے۔ ارے تم یہاں کھڑے میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ رابعہ کو اٹھاؤ اور اس کی مرہم پٹی کرو۔ یہ سنتے ہی 2 جن آگے بڑھے اور رابعہ کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر لے گئے۔ ملکہ آپ مجھے حکم دیں تو میں گل رخ کو آپ کے قدموں میں لا کر ڈال دوں۔ 2 دل، اگر تم ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو ہمارا تم سے وعدہ ہے، ہم تم سے شادی کر لیں گے۔ جو حکم آپ کا ملکہ۔ 2 دل، جو بہت خوش تھا، پہلے تو امبل بس یوں ہی ٹالتی رہتی تھی، مگر آج اس نے 2 دل کے ساتھ شادی کرنے کا وعدہ کر لیا تھا۔ سب قید خانے سے باہر نکل آئے اور طرح طرح کی باتیں سوچنے لگے کہ امرو کو کس طرح گرفتار کیا جائے۔ امبل پری کافی غصے میں نظر آ رہی تھی۔ صبح ہوتے ہی اس نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ 2 دل، ہم نے تمہیں کہا تھا امرو کو گرفتار کیا جائے۔ ملکہ آپ فکر نہ کریں، میں ابھی اور اسی وقت اپنے کارندوں کو امرو کی تلاش میں روانہ کرتا ہوں۔ شام ہونے سے پہلے پہلے امرو اور گل رخ آپ کے سامنے ہوں گے۔ وہ کب آئے گا ٹائم 2 دل، وہ کب آئے گا ٹائم؟ ابھی رے ملکہ۔ یہ کہتے ہی 2 دل نے زور سے آواز لگائی۔ رالو، کوپی، مونگی، ٹون، بینگا، ٹونگا۔ یہ سنتے ہی سارے دیو اور جن سر جھکائے حاضر ہو گئے۔ کیا حکم ہے ہمارے آقا؟ ارے تم نے میرا جتنا نمک کھایا ہے اس کا حساب آج دینا ہوگا تمہیں۔ اس کے بدلے امرو اور گل رخ کو ہمارے سامنے پیش کرنا ہے۔ اگر تم ایسا کرنے میں کامیاب نہ ہوئے تو تم سب کو جلا کر بھسم کر دیا جائے گا۔ جاؤ جلدی کرو، امرو اور گل رخ کو ہمارے قدموں میں لا کر ڈال دو۔ جو حکم ہمارے آقا۔ یہ کہتے ہی سارے جن غائب ہو گئے۔ گل رخ اور امرو ایک جنگل میں اترے۔ امرو بھیا، اب ہمیں یہاں سے پتہ کرنا ہے کہ وہ پہاڑ کس طرف ہیں، تو اس کا مطلب ہے اب ہمیں پیدل سفر کرنا پڑے گا۔ ہاں امرو بھیا، ویسے بھی اب ہمارا اڑنا ٹھیک نہیں۔ اگر 2 دل نے اپنے چمچے روانہ کر دیے تو وہ ہمیں آسانی سے دیکھ سکتے ہیں، مگر پیدل تو ہم تھک جائیں گے۔ یہ کہنا تھا کہ سامنے ہی 2 گھوڑے نظر آئے۔ یا اللہ، یہ گھوڑے کہاں سے آ گئے؟ پھر اس کے پیر و مرشد کی آواز آئی، امرو، ہم نے کہا تھا کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر کوشش کرنے والے انسان کی رہنمائی کرتا ہے۔
اب تو اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جا، اگر ہم چاہیں تو تجھے تیری منزل تک بھی پہنچا سکتے ہیں، مگر ہمیں اللہ کی طرف سے یہ حکم نہیں ملا۔ وہ ہر انسان کو مضبوط اور باہمت دیکھنا چاہتا ہے۔ تم بھی ہمت سے کام لینا اور کبھی مایوس نہ ہونا۔ ہماری دی ہوئی سلیمانی زنبیل جگہ جگہ تمہارا ساتھ دے گی۔ اچھا اب تو جا، ہم بھی چلتے ہیں، خدا حافظ۔ یہ کہتے ہی امرو کے پیر و مرشد غائب ہو گئے اور گل رخ پری نے امرو سے سوال کیا کہ یہ کون بزرگ تھے، تو امرو نے گل رخ کو سب کچھ بتا دیا کہ یہی وہ بزرگ ہیں جنہوں نے امرو کو زنبیل تحفے کے طور پر دی۔ پھر گل رخ اور امرو دونوں گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ دو دل کے ساتھی کافی دیر امرو اور گل رخ کو تلاش کرتے رہے، مگر انہیں امرو اور گل رخ کہیں بھی نظر نہیں آئے، تو تھک ہار کر وہ واپس پرستان آئے۔ دو دل نے ان سے پہلا سوال یہی کیا، کیا مل گئے؟ اب رابعہ پری کو بھی ہوش آ گیا تھا اور ایک طرف ملکہ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ تقریباً ساری رات وہ بے ہوش رہی۔ جب جنوں نے کوئی جواب نہیں دیا تو دو دل نے چیخ کر کہا، ابے حرام خورو، جواب دو، بولتے کیوں نہیں؟ کیا مل گئے وہ دونوں؟ ہم نے بہت تلاش کیا مگر ان کا نام و نشان تک نہیں ملا۔ ابے میں نے تمہیں اس لیے نہیں رکھا کہ نمک حرامی کرو، تمہیں اس کی پوری پوری سزا ملے گی۔ پھر دو دل نے منہ میں کچھ پڑھا۔ سارے جن دو دل کے پاؤں پکڑنے لگے۔ آقا ہم پر رحم کیا جائے، ہم بے قصور ہیں، ہمیں معاف کر دیا جائے۔ لیکن دو دل نہ رکا۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ زور سے ایک طرف کو جھٹکا تو وہاں آگ جلنے لگی۔ یہ دیکھ کر جن چیخو پکار کرنے لگے، مگر دو دل پھر اپنے منتر میں مصروف تھا۔ جیسے ہی منتر ختم ہوا اس نے اپنا دائیں ہاتھ سارے جنوں کی طرف کیا اور پھر یکدم ہاتھ آگ کی طرف کر دیا۔ پھر کیا تھا، سارے کے سارے جن اس آگ میں جلنے لگے اور جل بن کر حلوہ بن گئے۔ رابعہ اور امبل پری بڑے غور سے یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ رابعہ بہت خوش تھی کہ امرو اور گل رخ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ پھر دو دل نے اپنے سر کا ایک بال توڑا، اس کے 10 ٹکڑے کیے، پھر کچھ منتر پڑھا اور بال کے ٹکڑوں پر کچھ پڑھ کر پھونک دیا اور پھر اسے جلتی آگ میں پھینک دیا۔ پھر کچھ پڑھ کر دو دل نے جلتی آگ میں پھونک ماری تو رابعہ کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ جو بال دو دل نے آگ میں پھینکے تھے وہ اب بڑے بڑے دیو بن گئے اور آگ میں سے باہر آ رہے تھے، اور آتے ہی کہا، کیا حکم ہے میرے آقا؟ اے آتشی دیو، مجھے امرو اور گل رخ زندہ چاہیے، کیا تم انہیں تلاش کر کے لا سکتے ہو؟ آقا اگر آپ کہیں تو ہم آدم زادوں کی پوری زمین اپنے ہاتھوں پر اٹھا لائیں۔ میں نے جو کہا ہے بس وہی ہونا چاہیے، مجھے زمین سے مطلب نہیں ہے، مجھے تو امرو اور گل رخ چاہیے۔ جاؤ اور جلدی سے انہیں زندہ پکڑ کر لے آؤ، جو حکم ہمارے آقا۔ پھر وہ چلے گئے تو دو دل زور زور سے کہے لگانے لگا، اب دیکھوں گا کہ وہ ان محافظوں سے کیسے بچ کر جاتے ہیں، بڑے چالاک بنتے ہیں۔ پھر دو دل کہے لگانے لگا اور اب ساتھ امبل بھی کہے لگانے لگی۔ بیچاری رابعہ کو اب بہت فکر کھائی جا رہی تھی۔ جس طرح اس نے دیو دیکھے تھے ان میں سے امرو اور گل رخ کے لیے ایک بھی بہت تھا۔ رابعہ پری دل ہی دل میں امرو اور گل رخ کے لیے دعائیں کرنے لگی، مگر امبل اور دو دل بدستور کہے لگائے جا رہے تھے۔ ان کے ساتھ رابعہ بھی جھوٹ موٹ کے کہے لگا رہی تھی، ورنہ انہیں تھوڑا بہت شک ضرور ہو جاتا۔ امرو اور گل رخ اپنا سفر بڑی تیزی سے طے کر رہے تھے تاکہ جلد از جلد منزل پر پہنچا جا سکے۔ گل رخ میرا خیال ہے ہمیں اس طرح منزل ملنی بہت مشکل ہے، تم اس طرح کرو کہ اڑ کر جاؤ اور پتہ کرو پہاڑ ابھی کتنی دور ہیں۔ اچھا بھیا میں جاتی ہوں، آپ یہاں رکیں، یہ کہہ کر گل رخ اوپر کوڑنے لگی، پھر جلد واپس آ گئی۔ ارے گل رخ تم تو بہت جلد واپس آ گئی، کیا ہماری منزل بہت قریب ہے؟ امرو بھیا غضب ہو گیا، کیا ہو گیا؟ امرو بھیا دو دل جن کے چمچے ہماری تلاش میں ادھر ہی آ رہے ہیں، انہوں نے شاید مجھے دیکھ لیا ہے، اب کیا ہوگا؟ ارے اب تم دیکھو میں ان کا کیا حشر کرتا ہوں، تم بس وہ دیکھو لمبی لمبی گھاس ہے، تم وہاں جا کر چھپ جاؤ، گھوڑوں کو بھی لے جاؤ، مگر گھاس پر ایسی چھپنا کہ کسی کو نظر نہ آؤ، اور گھوڑوں کو گھاس پر چھوڑ دو جیسے یہ گھاس چر رہے ہوں۔ یہ سنتے ہی گل رخ جلد از جلد وہاں جا کر چھپ گئی۔ امرو نے اپنی زنبیل نکالی اور میک اپ کا سامان نکال کر میک اپ کرنے لگا۔ اب وہ امرو کی جگہ ایک بوڑھی مائی کھڑی تھی۔ وہ دیو سیدھا یہیں اترے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی کھڑی ہے تو سیدھا اس کے قریب آئے اور کہا، اے بوڑھی، تو نے یہاں امرو اور گل رخ کو تو نہیں دیکھا؟ ارے کون امرو اور کون گل رخ؟ میں نے کسی کو نہیں دیکھا، میں نہیں جانتی۔ بھلا میں کیا جانوں بوڑھی، تم کیا کرتی ہو؟ میں گانے گاتی ہوں، تمہیں سناؤں؟ سنو گے؟ ارے بوڑھی اماں، تم اس عمر میں گانے گاتی پھر رہی ہو؟ سارے جن زور زور سے ہنسنے لگے۔ ارے ابھی میں تم سے جوان ہوں، بھلا ابھی میری عمر ہی کیا ہے؟ یہ کہتے ہی امرو نے گھونگھٹ نکال لیا
دیو دوبارہ پھر کہے لگانے لگے، دیکھو بوڑھی، اگر تم ہمیں امرو کا پتہ بتا دو تو پھر ہم تمہیں بہت سارا خزانہ دیں گے۔ اچھا، تم مجھے خزانہ دو گے؟ بھلا کتنا دو گے؟ یہ سنتے ہی ایک دیو نے ہاتھ اوپر کیا تو اس کے ہاتھ میں پورا ایک صندوق ہیرے جواہرات سے بھرا پڑا تھا۔ پھر انہوں نے اسے زمین پر رکھ دیا۔ دیکھو، اتنا خزانہ دیں گے؟ اچھا ٹھہرو، بتاتی ہوں، آخر تم نے مجھے اتنا خزانہ دیا ہے، میں بھی تو تمہیں کچھ دوں۔ پھر اس نے اپنی زنبیل میں ہاتھ ڈالا اور کچھ نکالا اور کہا، یہ لو برفی کھاؤ، میں گانا سننے والوں کے لیے لے جا رہی تھی، اب تم کھاؤ، پھر بتاتی ہوں۔ پھر سارے دیو برفی پر جھپٹ پڑے، بڑے مزے سے برفی کھانے لگے۔ بس پھر باری باری سب لم لیٹ ہو گئے، یعنی وہ برفی زہریلی تھی، سب دیو ڈھیر ہو چکے تھے۔ ارے تم تو سارے مر چکے ہو، میرا گانا تو سنتے جاؤ۔ پھر امرو نے گانا گانا شروع کر دیا، ارے ان مرنے والوں کی قبر پہ کتے بلیاں روئیں گی۔ گل رخ بھی یہ سارا منظر گھاس میں چھپی ہوئی دیکھ رہی تھی، اس کا بھی ہنس ہنس کر برا حال ہو گیا تھا۔ اس نے آتے ہی کہا، بڑی بھی بس کرو، بیچارے مرنے والے بہت اچھے تھے، اللہ تعالیٰ انہیں جہنم نصیب فرمائے۔ صبر کرو، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے۔ پھر امرو بھی زور زور سے ہنسنے لگا۔ پھر وہ اپنی اصلی حالت میں آ گیا اور ہیرے جواہرات کے صندوق کو اپنی زنبیل میں ڈالا اور آگے کی طرف کو روانہ ہو گئے۔ رابعہ کو امرو اور گل رخ کی فکر کھائی جا رہی تھی، وہ ان کے بارے میں بہت فکر مند تھی اور اسی سوچ میں گم تھی کہ امبل اور دو دل آ گئے۔ ارے رابعہ، کیا سوچ رہی ہو؟ میں کچھ بھی نہیں، اصل میں سوچ رہی ہوں کہ امرو اور گل رخ کب پکڑے جائیں گے۔ میرے انتقام کی آگ بڑھ رہی ہے، میں انہیں اپنے ہاتھوں سے مارنا چاہتی ہوں۔ ارے رابعہ، تم فکر نہ کرو، امرو اور گل رخ اب جلد از جلد ہمارے قدموں میں ہوں گے، پھر تم ان سے گن گن کے بدلے لینا۔ پھر دو دل اور امبل کہے لگاتے ہوئے اندر چلے گئے اور رابعہ کو ان پر اتنا غصہ آیا کہ انہیں کچا چبا جائے۔ اگر اس کے بس میں ہوتا تو کبھی ایسا کرنے سے دریغ نہ کرتی، مگر اس وقت کوئی بھی غلط قدم اٹھانا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ جب تک امرو اور گل رخ کا پتہ نہیں چل جاتا وہ کچھ بھی نہیں کرے گی۔ امرو اور گل رخ نے اپنا سفر دوبارہ بڑی تیزی سے شروع کر دیا تھا۔ تھوڑے تھوڑے وقفے سے گل رخ اڑ کر جاتی اور امرو کو پتہ دیتی اب وہ پہاڑوں سے کتنی دور ہیں، تو پھر امرو اور گل رخ اپنا سفر شروع کر دیتے۔ وہ گھوڑوں پر اس لیے سفر کر رہے تھے کہ کہیں دو دل کے ساتھی انہیں دیکھ نہ لیں۔ پہلے بھی وہ گل رخ کو دیکھ چکے ہیں جن سے امرو نے آسانی سے نمٹ لیا تھا، اور اب وہ مزید کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتے تھے۔ اب وہ چاہتے تھے کہ جلد از جلد دو دل کا کام تمام کیا جائے تاکہ وہ بھی اپنے گھر واپس جا سکے۔ چالاک بن امرو بہت پریشان ہو رہا ہوگا، حالانکہ وہ باپ سے ہوشیار اور بہادر تھا، مگر پھر بھی ابھی ہے تو بچہ ہی۔ امرو کو چالاک بن امرو کی فکر کھائے جا رہی تھی۔ گل رخ، میرا خیال ہے اب تم ایک دفعہ پھر اڑ کر جاؤ اور پتہ کرو کہ پہاڑ کتنی دور ہیں۔ گل رخ گئی اور چند سیکنڈوں میں واپس آ گئی۔ ہاں گل رخ، کیا خبر لائی ہو؟ امرو بھیا، اب ہم بہت قریب ہیں، اگر تم چاہو تو اڑ کر چل سکتے ہو۔ نہیں گل، تم اس بات کو نہیں سمجھتی، اصل میں ہم دونوں کو جس نے بھی اکٹھا دیکھ لیا وہ سمجھ جائے گا کہ یہ دونوں امرو اور گل رخ کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتے، لہٰذا ہمیں اسی طرح چلنا ہے۔ جلد بازی کبھی کبھی انسان کو نقصان دیتی ہے۔ ابھی امرو اپنی بات پوری بھی نہیں کرنے پایا تھا کہ انہیں ایسا لگا جیسے کوئی ان کا گھوڑا کھینچ رہا تھا۔ امرو یکدم گھوڑے سے نیچے گر گیا، گل رخ بھی اپنے گھوڑے سے نیچے گر گئی۔ امرو نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک بہت بڑی کالی بلا کھڑی امرو اور گل رخ کو کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی۔ بڑے دنوں بعد کوئی شکار کرنے کو ملا ہے۔ ارے بلا، تو کون ہے اور کیا چاہتی ہے؟ میں کالی بلا ہوں، یہاں میری حکومت چلتی ہے۔ بڑے دن ہو گئے اس طرف کوئی بھی نہیں آ رہا تھا، مگر آج میں بھوکی نہیں رہوں گی، میں آج تمہارے کباب بنا کر کھاؤں گی۔ امرو زنبیل نکالنا ہی چاہتا تھا کہ کالی بلا کا لمبا ہاتھ امرو کی طرف بڑھا اور گلا زور سے دبا دیا۔ امرو چند سیکنڈوں میں بے ہوش ہو گیا۔ گل رخ نے بھی کچھ کرنا چاہا مگر اس کا بھی یہی حشر ہوا۔ پھر کالی بلا نے دونوں کو اٹھایا اور اپنے جھونپڑے میں لے آئی اور آگ جلانے لگی اور اپنے سارے ساتھیوں کو جادو کے زور سے بلا لیا۔ وہ تقریباً کوئی 10-12 ساتھی تھے، وہ آگ جلائے جا رہے تھے۔ امرو کو آہستہ آہستہ ہوش آنے لگی۔ جب اسے مکمل ہوش آ گیا تو آنکھیں بند رکھیں، بس ایک آنکھ تھوڑی سی کھلی رکھی تاکہ وہاں کا نظارہ دیکھ سکے۔ پھر امرو نے دیکھا کہ وہاں آگ جل رہی ہے اور اس کے شعلے بلند ہو رہے ہیں، اور کالی بلا اپنے ساتھیوں سے کہہ رہی ہے، دیکھو آج بڑے مزیدار شکار پکڑے ہیں، آج اس کے کباب بنائیں گے، بڑا مزہ آئے گا۔
उमरू ने देखा कि इसकी ज़ंबील उसके पास मौजूद है। शुक्र है अल्लाह का कि उस काली बला को मेरी ज़ंबील के बारे में कुछ पता नहीं, वरना ये पहला काम ही ये करती, मेरी ज़ंबील चोरी कर लेती। फिर काली बला की आवाज़ आई। वो अपने साथियों से कह रही थी, जाओ उन्हें उठा कर लाओ ताकि जल्द अज जल्द कबाब बनाएं। ये सुनते ही 3-4 साथी भागे आए, मगर किस्मत ने उनका साथ ना दिया, क्योंकि उमरू को होश आ चुका था। उसने अपनी ज़ंबील का मुंह खोला और कहा, अबे सारे के सारे चलो इस ज़ंबील में। बस ये कहना था कि वो सारे उछल उछल कर उमरू की सुलेमानी ज़ंबील में आ गए। उमरू अभी तक उसी जगह लेटा हुआ था। उसने आहिस्ता आहिस्ता गुलरुख को भी होश दिलाया। भैया हम कहाँ हैं? गुलरुख खामोशी इख्तियार करो, हम इस वक्त बड़ी मुश्किल में हैं। गुलरुख बेचारी चुप हो गई। काली बला की फिर आवाज़ आई। वो अपने दूसरे साथियों से कह रही थी, अरे जाओ देखो, वो अभी तक नहीं आए, कहीं वो अकेले तो शिकार पर झपट नहीं पड़े। ये सुनते ही 2 साथी और अंदर आए, मगर उनका भी वही हाल हुआ। उमरू ने उन्हें भी ज़मीन में डाल लिया। गुलरुख बड़ी हैरान हुई कि ये छोटी सी थैली में ये बड़े बड़े देव कैसे आ गए। फिर इस तरह दूसरे साथी भी अंदर आए, मगर सबका वही हाल हुआ जो पहले वालों का हुआ था। फिर काली बला कहने लगी, अरे देखूं तो सही, ये सारे के सारे गद्दार निकले, अकेले ही शिकार पर टूट पड़े, अभी उनकी खबर लेती हूँ। ये कहते ही काली बला उठी और सीधी अंदर आई तो उमरू ने कहा, अरे काली बला तू तैयार हो जा, तेरे कबाब बनेंगे। अरे क्या हाँक रहा है, मौत के मुंह में जाकर भी बचने की कोशिश कर रहा है। मेरी ही बिल्ली मुझे ही मियाऊं, अभी तेरी खबर लेती हूँ, ठहर जा। ये कहकर काली बला ने कुछ पढ़ना शुरू किया, मगर इससे पहले ही उमरू ज़ंबील का मुंह खोल चुका था और कहा, चल मेरी ज़ंबील में। बस इतना कहने की देर थी कि काली बला गेंद की तरह उछली और सीधी ज़ंबील में आ रही। आई बड़ी मेरे कबाब खाने वाली। गुलरुख बड़ी खामोशी से ये सारा तमाशा देख रही थी। उमरू ने गुलरुख को पास बुलाया और कहा, देख ज़ंबील का नज़ारा। गुलरुख ने ज़ंबील में झांका तो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। सारे जिन्न और देव काली बला को कूट रहे थे और सारे आपस में लड़ झगड़ रहे थे। फिर उमरू उठा और सीधा आग की तरफ गया और कहा, चलो सारे बाहर और कूद जाओ जलती आग में। फिर सब उछल उछल कर बाहर निकले और जलती आग में कूद गए और जलकर खाक बन गए। उमरू ने कहा कि ऐ काली बला, अब तू अपने कबाब खुद बना और खुद खा, हम तो चले। ये कहकर गुलरुख की तरफ बढ़ा। गुलरुख, हमें काफ़ी देर हो चुकी है, अब हमें चलना चाहिए। ठीक है भैया, हमें अब जल्द अज जल्द अपनी मंजिल तय करना चाहिए ताकि सबको जल्द अज जल्द निजात दिलाई जा सके। जब वो बाहर आए तो वो उसी जगह थे जहाँ से उन्हें काली बला अगवा करके ले गई थी। उसका झोंपड़ा जादू के ज़ोर से बना हुआ था जो अब वहाँ नहीं था। काली बला के ख़त्म होते ही झोंपड़ा गायब हो चुका था और वो उसी जगह खड़े थे। अमरू भैया, इसका मतलब है कि हम मंजिल के करीब हैं। हाँ गुलरुख, ये सब अल्लाह का करम है कि वो हमारी जगह जगह रहनुमाई कर रहा है, वरना हम तो कब के भटक चुके होते और पता नहीं हमारी मंजिल कौन सी होती। हाँ भैया, हम अल्लाह का एहसान कभी नहीं भूलेंगे। मेरी बहन वो बड़ा रहीम व करीम है, उसके हम पर इतने एहसान है कि हम सारी उम्र नहीं भूल सकते। चलो अब अपना सफ़र शुरू करें। चलो भैया चलो। और फिर उमरू और गुलरुख ने दोबारा अपना सफ़र शुरू कर दिया और सफ़र उसी रफ्तार से शुरू किया। अब वो अपनी मंजिल के बहुत करीब थे। उधर अंबल परी दो दिल पर बहुत गर्म हो रही थी। दो दिल, तुमने बहुत देर कर दी, आखिर तुम कब उमरू और गुलरुख को लाओगे? मेरी इंतकाम की आग बहुत तेज होती जा रही है। मलका, आप फिक्र न करें, अब की बार मैं उनके लिए ऐसी रुकावटें पैदा कर दूंगा कि वो चंद सेकंडों में मौत के मुंह में चले जाएंगे। आप अपनी आंखों से देखेंगी कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं। नहीं दो दिल, तुम झूठ बोलते हो, तुम उमरू को और गुलरुख को गिरफ्तार नहीं कर सकते। मलका, आप ये क्या कह रही हैं? आपको मुझ पर भरोसा नहीं तो अब तक तुम उमरू को पकड़ने में कामयाब क्यों नहीं हुए? मलका, अब आप देखिए कि मैं क्या करता हूँ। ये कहकर दो दिल ने कुछ मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया जो कुछ इस तरह का था, दमादम ठीक, दमादम ठीक। फिर एकदम 2-3 नाक हवा में लहराते हुए आए और अपना फन उठाकर बैठ गए। ऐ मेरे नागो, तुम्हें मालूम है कि मुझे एक आदमजाद शिकस्त बा शिकस्त दिए जा रहा है और साथ में उसके एक परी है जिसका नाम गुलरुख है। तुम्हें उन दोनों को डंग मारना है और फिर सबूत के तौर पर दोनों को अपने मुंह में दबा कर लाना है। क्या तुम ऐसा कर सकते हो? दोनों नागों ने अपने अपने सर झुका लिए। तो फिर जाओ और जल्द अज जल्द उमरू और गुलरुख का खात्मा कर दो, हम बेचैन हुए जा रहे हैं। ये सुनते ही दोनों नाग गायब हो गए। लीजिए मलका, अब उमरू और गुलरुख बचकर नहीं जा सकते। राबिया भी एक तरफ छुप कर सारा खेल देख रही थी।
وہ بھاگی بھاگی اپنے کمرے کی طرف آئی اور امرو اور گلرخ کے لیے دعا کرنے لگی۔ امبل اب بہت خوش تھی۔ دو دل اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم واقعی اب اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ دونوں ناگ امرو اور گلرخ کو ہلاک کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ملکہ عالم اب اپنا وعدہ مت بھولیے گا۔ دو دل مجھے یاد ہے جب بھی امرو اور گلرخ گرفتار ہو جائیں گے میں تم سے شادی کر لوں گی۔ اوہ ملکہ، آپ نے تو میرا دل خوش کر دیا۔ آپ مجھے اجازت دیں تو میں آج جشن کا انتظام کر دوں۔ کیوں نہیں دو دل، کیوں نہیں، آج ہم بھی بہت خوش ہیں۔ یہ سنتے ہی دو دل نے اپنے سارے ساتھیوں کو بلایا اور کہا آج بہت بڑا جشن ہوگا۔ انتظام ایسے کیے جائیں کہ پورا پرستان جگمگا اٹھے۔ جو حکم ہمارے آقا۔ سارے جن اور دیو بھی خوش ہو گئے۔ آج کافی دنوں کے بعد انہیں جشن جیسی خوشی کرنے کو ملی تھی۔ وہ اچھلنے کودنے لگے۔ جشن کے انتظامات ہونے لگے۔ کہیں تخت بچھائے جا رہے ہیں تو کہیں دریاں بچھائی جا رہی تھیں۔ کوئی دیگیں پکا رہا تھا، کوئی صفائی کر رہا تھا، کوئی گانا گا رہا تھا۔ اس طرح اور بھی بہت سے انتظامات ہو رہے تھے جو کام دو دل کے چمچے انجام دے رہے تھے۔ جشن جتنا خوبصورت ہونا چاہیے تھا اتنا خوبصورت نہ تھا۔ پورا کام ختم ہو چکا تھا۔ ہر طرف جن ہی جن اور دیو بیٹھے نظر آ رہے تھے اور ایک طرف پریاں بیٹھی نظر آ رہی تھیں۔ ان کے چہرے بے رونق تھے۔ پھر سارے جن اور دیو کھڑے ہو گئے۔ امبل پری اور دو دل تخت پر آ چکے تھے اور سارے جن اور دیو چیخ چیخ کر نعرے لگا رہے تھے، مگر بیچاری پریاں بالکل خاموش کھڑی تھیں۔ ان کے چہروں پر ذرا برابر بھی مسکراہٹ نہ تھی۔ وہ بالکل اسی طرح بیٹھی تھی جیسے انہیں کوئی سانپ سونگھ گیا ہو۔ پھر رابعہ پری بھی ایک طرف سے نکل کر آئی تو پریوں کے چہروں پر تھوڑی سی مسکراہٹ آئی۔ امبل کو یہ دیکھ کر تھوڑا سا شک ہوا کہ اسے دیکھ کر تو کوئی بھی پری نہیں ہنسی، جبکہ رابعہ کے آنے پر سب پریاں خوش ہو گئی ہیں۔ ضرور دال میں کالا ہے۔ حالانکہ امبل پری آنکھیں بند کر کے رابعہ پر اعتماد کرتی تھی، مگر اب اسے رابعہ پر شک ہونے لگا۔ پھر دو دل کی آواز گونجی، ساتھیو آج ہم بہت خوش ہیں۔ شاید تمہیں معلوم نہیں کہ کچھ ہی دیر بعد امرو کے مرنے کی خبر آئے گی۔ پھر امبل پری زادی اپنی اور میری شادی کا اعلان کر دے گی۔ یہ سن کر سارے جن دیو خوشی سے نعرے لگانے لگے۔ دو دل بھی نعروں کا جواب دے رہا تھا اور پھر جشن شروع ہو گیا۔ ناچ گانا شروع ہو گیا، کہیں کھانا پینا شروع ہو گیا تھا اور کہیں گپ شپ ہو رہی تھی، کہیں کچھ اور کہیں کچھ۔ رابعہ بھی بڑی خاموشی سے ہی کھڑی تھی۔ امبل بھی دو دل کے ساتھ کھڑی تھی۔ دو دل اور اس کے ساتھی بہت خوش تھے، لیکن پریاں ایک طرف کھڑی تھیں۔ پھر امبل کی آواز گونجی، میرے غلاموں، رابعہ کو یہ الفاظ سن کر بہت غصہ آیا، مگر اس وقت برداشت کر گئی۔ امبل نے پھر کہنا شروع کر دیا، میں آپ کو یہ بتانا چاہتی تھی کہ دو دل نے جو کچھ کہا بالکل درست کہا۔ اگر امرو اور گلرخ پکڑے گئے تو میں دو دل سے شادی کر لوں گی۔ ساری پریاں خاموشی سے امبل کی تقریر سن رہی تھیں اور دو دل ہنسے جا رہا تھا۔ ہنسنے کی وجہ سے اس کا چہرہ اور بھی خوفناک لگ رہا تھا۔ امرو اور گلرخ کو سفر کرتے کرتے کافی دیر ہو گئی تھی۔ بھیا بھیا وہ دیکھو پہاڑ۔ ارے واقعی یہ تو پہاڑ ہیں۔ وہ اور کچھ کہنا ہی چاہتے تھے کہ دو ناگوں نے ان کا راستہ روک لیا اور پھن پھیلائے بیٹھ گئے۔ امرو بڑا پریشان ہوا کہ یہ دوسری مصیبت کہاں سے آن کھڑی ہوئی۔ گلرخ بھی اتنے بڑے بڑے سانپ دیکھ کر گھبرا گئی۔ امرو بھیا اب کیا ہوگا؟ ارے تم فکر نہ کرو، میں انہیں ایسا مزہ چکھاتا ہوں۔ پھر امرو گھوڑے سے نیچے اتر آیا۔ ہاں بھائی تم کون ہو اور ہمارا راستہ کیوں روک رکھا ہے؟ ایک سانپ یکدم آگے بڑھا۔ امرو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ سانپ اتنی جلدی اور پھرتی دکھائے گا۔ پھر امرو یکدم آگے کی بجائے پیچھے ہٹ گیا، مگر سانپ کے ڈنک سے بچ گیا۔ پھر دوسرا بھی آگے بڑھا، اس نے بھی حملہ کر دیا، اس کا وار بھی خالی گیا۔ سانپ اپنے وار خالی دیکھ کر اور زیادہ تیز ہو گئے۔ دونوں سانپوں نے یکدم حملہ کر دیا، مگر اب کی بار بھی ان کا حملہ خالی گیا۔ سانپ ابھی حملہ کرنا ہی چاہتے تھے کہ امرو نے یکدم پھرتی سے اپنی زنبیل نکالی اور کہا، چلو دونوں سانپ میری زنبیل میں۔ پھر دونوں سانپ اچھلے اور زنبیل میں آ رہے۔ پھر امرو نے زنبیل کا منہ بند کر کے اسے زور سے زمین پر دے ماری۔ پھر کہا، چلو دونوں کا حلوہ باہر۔ پھر دونوں سانپوں کا قیمہ بنا باہر آیا۔ امرو بھیا آخر یہ مصیبتیں کب ختم ہوں گی؟ گلرخ با ہمت بنو، ہمیں ہر مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا، ابھی تو ہمیں بہت سی مصیبتیں پیش آئیں گی۔ امرو پھر آگے بڑھنے لگا، گلرخ بھی اس کے ساتھ آگے بڑھنے لگی۔ اب وہ بالکل پہاڑ کے سامنے تھے۔ آخر ان کی منزل آن پہنچی تھی۔ جشن ابھی جاری تھا۔ امبل کو رابعہ پر شک ہو چکا تھا۔ رابعہ اس کے پاس کھڑی تھی۔ ملکہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے، میں ذرا اپنے کمرے میں جاتی ہوں۔ امبل نے کہا، ہاں ہاں جاؤ۔ رابعہ ایک طرف سے اپنے کمرے کی طرف چلی گئی
پھر امبل نے دیکھا کہ وہی بوڑھی پری جو رابعہ کو امبل کے پاس کنیز رکھوانے آئی تھی وہ رابعہ کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ امبل کو اور بھی شک ہوا، وہ بھی چھپتی چھپاتی رابعہ کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وہ بوڑھی پری رابعہ کے کمرے میں چلی گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ امبل دروازے کے قریب آ کر رک گئی اور دروازے سے کان لگا کر سننے لگی۔ بوڑھی پری رابعہ سے کہہ رہی تھی، رابعہ کچھ پتہ چلا امرو اور گل رخ کا؟ نہیں اماں، ابھی تک تو نہیں چلا، میں خود بھی بہت پریشان ہوں۔ ارے بیٹی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ سب ٹھیک کر دے گا۔ جب تو نے اتنا بڑا خطرہ مول لیا ہے تو امرو اور گل رخ کو فرار کروایا ہے تو یہ کام بھی آسان ہو جائے گا۔ اماں آہستہ بات کرو، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، اگر امبل پری کو میرے بارے میں پتہ چل گیا تو وہ میرا بہت برا حشر کرے گی۔ ارے اس کمبخت نے ہمارے پریزاد بھی تو سارے قید کر رکھے ہیں، اگر وہ آزاد ہوتے تو ضرور کچھ نہ کچھ کرتے۔ بس اماں تم دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ امرو اور گل رخ کو اپنے مقصد میں کامیاب کرے۔ انشاءاللہ رابعہ، اللہ تعالیٰ انہیں ضرور کامیاب کرے گا۔ رابعہ تم نے جو قربانی ہم سب کے لیے دی ہے وہ ہم نہیں بھولیں گے۔ ارے اماں یہ کیا قربانی؟ اگر مجھے اپنی جان بھی قربان کرنی پڑی تو میں کبھی دریغ نہیں کروں گی، مگر اس غلامی کو ختم کر کے رہوں گی۔ ضرور بیٹی ضرور۔ پھر بوڑھی پری واپس آنے کو پلٹی تو امبل پری بھی واپس بھاگ آئی۔ جشن اب اپنے اختتامی مراحل میں تھا۔ امرو اور گل رخ نے جیسے ہی پہاڑوں میں قدم رکھا ان پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ چاروں طرف سے ان پر عقابوں نے حملہ کرنا شروع کر دیا، مگر امرو اور گل رخ بسم اللہ پڑھتے جا رہے تھے تو ساری مصیبتیں دور ہوتی جا رہی تھی۔ پھر وہ جیسے ہی پہاڑوں کے درمیان میں پہنچے تو دو کالے دیو ان کے سامنے منہ پھاڑے کھڑے تھے۔ امرو نے اپنی زنبیل نکالی اور کہا، چلو میری زنبیل میں، اور دونوں دیو اچھلے اور زنبیل میں آ گئے۔ پھر وہ دونوں آگے بڑھنے لگے تو بہت سارے سانپ اپنا پھن پھیلائے بیٹھے تھے۔ امرو نے انہیں بھی اپنی سلیمانی زنبیل میں ڈالا۔ آخرکار امرو اور گل رخ انڈے کے قریب پہنچ گئے، اور جیسے ہی انڈے کے قریب گئے تو ایک طرف سے ایک خوبصورت عورت چلی آ رہی تھی۔ ارے ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ۔ امرو حیران تھا کہ ان پہاڑوں میں یہ عورت کہاں سے آ گئی۔ وہ عورت امرو کے قریب آئی اور کہا کہ اے امرو، میں نے سنا ہے کہ تو بہت رحم دل ہے اور تو غریبوں کی بہت مدد کرتا ہے۔ اے عورت، تجھے کیا چاہیے مجھ سے؟ مجھے یہ تیری تھیلی چاہیے، کیا تو دے سکتا ہے؟ نہیں نہیں امرو بھیا، آپ زنبیل بالکل نہ دیجیے گا، مجھے یہ کوئی ڈائن معلوم ہوتی ہے۔ جب امرو نے کہا کہ اے عورت مجھ سے کچھ اور مانگ، میں ضرور دوں گا، مگر یہ زنبیل نہیں۔ اچھا تو پھر مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ یہ کہہ کر وہ عورت یکدم ڈائن بن گئی۔ گل رخ کی بات سے ہی نکلی، ارے جا، ایسے کہہ رہی ہے جیسے میں نے تیرا ادھار دینا ہے کہ مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ امرو مجھے تیری زنبیل چاہیے۔ ارے ہاں، تیرے باپ کی ہے نا زنبیل جو تجھے دے دوں، جا جا اپنا کام کر۔ امرو میری بات مان جاؤ ورنہ میں تجھے کچا کھا جاؤں گی۔ ارے جاؤ، کچا کھا جاؤ گی؟ تمہیں میں پھونک ماروں تو ہوا میں تیرتی نظر آؤ گی، تم مجھے کیا کچا کھاؤ گی؟ امرو نے کہا، میں تجھے ایک شرط پر زنبیل دوں گا۔ کیا شرط ہے؟ امرو کو شرارت سوجی۔ میں تمہیں ایک شرط پر زنبیل دوں گا، تم میرے سامنے ذرا ڈانس کرو اور جب تک میں نہ بولوں رکنا مت، مجھے منظور ہے۔ ڈائن تو ہر حالت میں امرو سے زنبیل حاصل کرنا چاہتی تھی۔ اس نے ناچنا شروع کر دیا۔ گل رخ کا ہنس ہنس کر برا حال ہو رہا تھا۔ امرو نے اب تک جتنی بھی باتیں کی یا حرکتیں کی تھی وہ سب کی سب اوٹ پٹانگ تھی۔ امرو ڈائن کو شاباش کہہ رہا تھا تو ڈائن اور تیز ہو گئی، اور امرو جوں جوں شاباش کہتا ڈائن اتنا ہی تیز ہو رہی تھی، یہاں تک کہ ڈائن گر کر بے ہوش ہو گئی۔ امرو نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور ڈائن کا کیما بنا دیا۔ بڑی آئی ناچنے والی، ہم سے زنبیل لے گی؟ ایسا کیما بنایا ہے کہ کسائی بھی نہیں بناتے ہوں گے۔ پھر امرو نے انڈا اٹھا لیا۔ ہائے دو دل، اب تیری بھی شامت آ گئی، اب دیکھوں گا کہ تو کیسے بنے گا، بڑا پھڑے مارتا تھا تو بھی۔ امرو بھیا، اب ہمیں جلد از جلد پرستان پہنچنا چاہیے۔ گل رخ، ہم ایسے نہیں جائیں گے، بھیس بدل کر جائیں گے۔ پھر امرو نے اپنی زنبیل سے میک اپ نکالا اور اپنے آپ کو کرنے لگا اور خود ایک شہزادہ بن گیا اور گل رخ کو ایک دوسری خوبصورت پری بنا دیا۔ گل رخ، میں نے تم سے ایک بات تو پوچھی ہی نہیں کہ تمہارے پرستان میں سارے پریزاد کہاں چلے گئے؟ مجھے تو سب پریاں ہی پریاں نظر آئی ہیں، پریزاد تو کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ امرو بھیا، مجھے اتنا وقت نہیں ملا کہ میں آپ کو بتاؤں، انہیں سب کو امبل اور دو دل نے قید کر رکھا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ پریزادوں کو جب بھی رہائی دے دی تو سب بغاوت کر سکتے ہیں۔ اوہ گل رخ، تم نے یہ بات مجھے وہاں کیوں نہیں بتائی؟ امرو بھیا، کہا نا کہ وقت ہی نہیں ملا، بلکہ آپ کو سب حالات بتا سکوں۔ اچھا گل رخ،
اب وہ وقت آ گیا ہے کہ تم دوبارہ اپنی زندگی ہنسی خوشی زندگی گزار سکو۔ یہ کہہ کر امرو اور گلرخ ہوا میں اڑنے لگے۔ جشن ختم ہو چکا تھا۔ دو دل اور اس کے سارے ساتھی بڑے خوش تھے۔ امبل دوڑی دوڑی دو دل کے پاس آئی۔ ملکہ کیا بات ہے؟ تم بہت گھبرائی ہوئی ہو۔ دو دل، دشمن ہم میں موجود ہے۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی امرو اور گلرخ فرار ہوئے نہیں، کرایا گیا ہے۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں دو دل۔ اگر یقین نہیں آتا تو رابعہ کو بلوا کر پوچھ لو۔ رابعہ؟ وہ تو ہماری بہت وفادار غلام ہے۔ نہیں دو دل، یہ غلط ہے۔ وہ بہت چالاک نکلی، مگر اس کا تو سر پھوٹا ہوا تھا۔ وہ اس نے خود پھوڑا تھا اور بہانہ لگایا تھا کہ امرو اور گلرخ اسے مار کر فرار ہو گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ رابعہ نے ہمیں دھوکہ دیا، ہمارے ساتھ غداری کی، مگر ہم اسے ایسی سزا دیں گے کہ آئندہ آنے والی نسلیں بھی ایسی جرت نہ کریں گی۔ بونگا، دو دل نے آواز لگائی۔ یہ آواز سنتے ہی ایک موٹا سا دیو اندر آیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ ساتھ والی کوٹری میں آگ لگائی جائے اور اس میں رابعہ کو پھینک دو۔ جو حکم میرے آقا۔ یہ سن کر آس پاس کی پریاں رونے پیٹنے لگیں۔ نہیں نہیں، ایسا مت کرو، خدا کے لیے ہماری رابعہ پر اتنا ظلم نہ کرو۔ اس کے بدلے ہماری زندگی لے لو، مگر اس پر رحم کھاؤ۔ نہیں، غداری جس نے کی ہے سزا بھی اس کو ملے گی۔ ہم رابعہ کی سزا رابعہ کو ہی دیں گے، کوئی اور اس کی جگہ نہیں لے سکتا۔ پھر ساری پریاں رونے پیٹنے لگیں اور خدا سے دعا کرنے لگیں۔ اے خدا، آج رابعہ کو زندہ جلایا جا رہا ہے۔ آج پریوں کی ایک معصوم پیاری پری کو جلایا جا رہا ہے۔ ہائے، یہ کتنا ظلم ہے۔ اوف خدا، تو ایسے ظالموں کو اٹھا کیوں نہیں لیتا؟ آخر تو ان ظالموں کے بڑھے ہوئے ہاتھ کاٹ کیوں نہیں دیتا؟ یا خدایا ہماری رابعہ کو بچا لے۔ مگر خدا کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ اتنے میں بونگا رابعہ کو گھسیٹتا ہوا لے آیا۔ دو دل اور امبل کہا لگا رہے تھے۔ پھر دو دل کی کرخت آواز گونجی، رابعہ، ہم نے کہا تھا نا ہمارے ساتھ غداری مت کرنا، ورنہ تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ مگر تم نے وہی کر دکھایا۔ کیا یہ سچ ہے؟ ہاں خبیث جن، یہ سب سچ ہے۔ میں تیرا اس منحوس امبل کا ظلم برداشت نہ کر سکتی تھی۔ تمہارا ظلم حد سے بڑھ گیا تھا، لیکن اب بھی مجھے پورا یقین ہے کہ اب تمہاری یہ حکومت ختم ہو جائے گی۔ امرو اب انڈا حاصل کر چکا ہوگا۔ انڈا؟ یہ سنتے ہی دو دل نے کچھ منتر پڑھا اور اپنے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی میں دیکھنے لگا۔ پھر اس کا رنگ فک سے اڑ گیا۔ اس کی ہتھیلی میں سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ انڈا اپنی جگہ نہیں ہے۔ نہیں نہیں، امرو میری جان نہیں لے سکتا، وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ میں اس کا راستہ روک لوں گا، میں اسے جان سے مار ڈالوں گا۔ پھر دو دل نے اپنے ایک ساتھی کو آواز دی، ٹمٹما۔ پھر ایک دیو نمودار ہوا جسے دیکھ کر خود امبل بھی خوف زدہ ہو گئی۔ جب سے دو دل یہاں آیا تھا یہ جن سب سے بڑا جن تھا۔ ٹمٹما، میری جان امرو کے قبضے میں ہے، تمہیں ہر حالت میں وہ انڈا اس سے لے کر آنا ہے۔ میں ہتھیلی میں دیکھا مگر امرو مجھے کہیں نظر نہیں آیا۔ اب تجھے اس کو تلاش کرنا ہے۔ جو حکم میرے آقا۔ یہ کہہ کر وہ دیو اڑ کر غائب ہو گیا۔ پھر دو دل رابعہ کی طرف دیکھنے لگا۔ رابعہ، اب بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ظلم کیا جائے؟ دو دل، تو مجھے بے شک جان سے مار دے، مجھے ذرا برابر بھی خوف محسوس نہیں ہو رہا، بلکہ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں اپنی جان کی قربانی دے رہی ہوں۔ مگر مجھے میرے خدا پر بھروسہ ہے کہ وہ مجھے جب زندہ رکھے گا تب تک تمہاری حکومت ختم نہیں ہوگی۔ تو مجھے آگ میں چھوڑنا یا میرے ساتھ ٹکڑے کروا دینا، مگر میں پھر بھی زندہ رہوں گی۔ دو دل، مجھے اپنے رب پر پورا بھروسہ ہے، وہ میری خواہش ضرور پوری کرے گا۔ وہ جب تک مرنے نہیں دے گا، جب تک پرستان میں پریوں کی حکومت نہیں آتی، تمہارا نام و نشان نہیں مٹ جاتا ہے۔ خبیث دو دل، زیادہ دیر نہ کرو، مجھے جو سزا دینی ہے جلدی دے دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری یہ خواہش بھی پوری نہ ہو سکے۔ نہیں رابعہ، میں اپنی خواہش ضرور پوری کروں گا، میں تجھے جلتا دیکھنا چاہتا ہوں۔ بونگا، اسے آگ میں پھینک دو۔ بونگا رابعہ کو گھسیٹ کر لے گیا۔ ساری پریاں زاروں کی تار رونے لگیں اور رابعہ کو جلتی آگ میں پھینک دیا گیا۔ امرو عیار اور گلرخ پرستان کے بالکل قریب ہی تھے۔ انہیں دور سے ایک دیو آتا ہوا دکھائی دیا، مگر وہ انہیں پہچان نہ سکا کیونکہ وہ میک اپ میں تھے۔ دیکھا گلرخ، ہمیں میک اپ سے کتنا فائدہ ہوا۔ واقعی بھیا، واقعی۔ مگر وہ دیو دوبارہ آیا۔ اچھا تو تم ہو امرو، بھیس بدل کر آئے ہو، میں نے تمہاری باتیں سن لی ہیں۔ وہ بھی کچھ کرنا ہی چاہتا تھا کہ امرو نے اپنی زنبیل نکالی اور کہا، چل میری زنبیل میں۔ بس پھر وہ اڑتا اڑتا زنبیل میں آ گیا۔ ارے امرو بھیا، آپ نے تو اتنے بڑے دیو کی بھی قدر نہ کی اور اس کو بھی اسی زنبیل میں ڈال لیا۔ پھر امرو ہنسنے لگا۔ امرو بھیا، پتہ نہیں کیوں میرا دل ڈول رہا ہے، جیسے پرستان میں کوئی مصیبت آن پڑی ہے۔ ارے نہیں گلرخ، اللہ پر بھروسہ رکھو، سب ٹھیک ہوگا۔
अब थोड़ी देर बाद हम परिस्तान में होंगे, फिर सब ठीक हो जाएगा। हाँ भैया, आज से फिर दोबारा हमारी हुकूमत आ जाएगी। वैसे भैया, मैं तुम्हारा एहसान कभी ना भूलूंगी। तुमने हमारी दुनिया के लिए बहुत कुछ किया, तुमने अपनी जिंदगी भी दांव पर लगा दी। अरे ये तो मेरा फर्ज है। उमरू भैया, अगर सब इंसान तुम्हारे जैसे हो जाएं तो मेरा ख्याल है कि किसी इंसान को कोई भी तकलीफ ना पहुंचे। बिल्कुल गुलरुख, बिल्कुल सही कहा तुमने। उमरू भैया, अब हम परिस्तान में दाखिल हो चुके हैं। अरे अच्छा, ये तो खुशी की बात है। फिर उन्हें हवेली भी नजर आ गई। वो सीधे हवेली के अंदर उतरे। वहां पहुंचकर देखा दो दिल और अंबल बैठे हुए थे। दो दिल बड़ा बेचैन सा नजर आ रहा था। वो बेचारा कभी इधर कभी उधर टहल रहा था। उमरू और गुलरुख को देखकर वो चौंक उठा, मगर वो क्यों कर मेकअप में थे इसलिए पहचान न सके। अरे तुम लोग कौन हो? हम गाने बजाने वाले हैं, फला मुल्क से आए हैं। हम आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किल आसान कर सकते हैं। अच्छा, तो ये बात है। मेरी सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि मुझे उमरू और गुलरुख चाहिए। क्या तुम उन्हें गिरफ्तार कर सकते हो? क्यों नहीं। ये कहते ही उमरू ने अपना और गुलरुख का मेकअप उतार दिया। फिर कहा, जनाब दोनों हाजिर हैं। अरे उमरू तुम? हाँ, अब मैं तुम्हारी मौत बन कर आया हूँ। फिर एक तरफ से कितने जिन भागे आए, मगर उमरू ने उन सबको अपनी जंबील में डाल दिया। फिर एक तरफ से एक और फौज आई, मगर वो भी जंबील में आए। अब दो दिल बहुत घबरा गया कि ये थैली क्या है जिसमें उसकी सारी फौज बंद हो गई। मुझे माफ कर दो उमरू, माफ कर दो मुझे। पहले मुझे ये बताओ कि राबिया परी कहाँ है? अंबल भी काफी डर गई। उसने जल्दी से कहा, वो आग में जल रही है। क्या? उमरू सीधा आग के कमरे में भागा और दरवाजा तोड़ दिया। दो दिल और अंबल भी वहां मौजूद थे। सब परियां भी मौजूद थीं और रो रही थीं। जैसे ही दरवाजा टूटा तो राबिया सारी आग से जल चुकी थी, मगर अभी उसमें सांस बाकी था। उमरू ने उसे बाहर निकाला। राबिया, राबिया देखो, मैं आ चुका हूँ। गुलरुख भी खड़ी थी। उमरू, जल्दी मेरे सामने दो दिल और अंबल का खात्मा कर दो। मेरे पास टाइम बहुत कम है। मेरी बहन अभी लो, मैं इन्हें कुत्ते की मौत मारूंगा। फिर दो दिल और अंबल दोनों उमरू के पांव पड़ गए। दो दिल, मैंने कहा था ना कि मुझे अपने खुदा पर भरोसा है कि वो मुझे जिंदा रखेगा जब तक तुम्हारा खात्मा नहीं हो जाता। और अब देख लो, मैं तुम्हारे सामने हूँ। उमरू भैया जल्दी करो। तो दो दिल चीखने लगा, नहीं नहीं। मगर उमरू ने अंडा जोर से जमीन पर दे मारा, जिससे दो दिल के बदन में आग लग गई और वो तड़प तड़प कर मर गया। फिर उमरू ने तलवार मंगवाई। अंबल ने भाग न चाहा। ठहरो, अंबल ने बहुत दिन इन परियों पर जुल्म किया है, अब ये तुम्हें कैसे मुआफ करेंगी? फिर सब परियों ने अंबल को घसीट कर जलती आग में फेंक दिया। फिर उमरू ने तलवार हाथ से छोड़ दी और राबिया की तरफ बढ़ा। राबिया, राबिया देखो, मैंने सबका खात्मा कर दिया है। भैया, अब तुम मेरी आखिरी ख्वाहिश एक और पूरी कर दो। अरे राबिया मेरी बहन, तुम हुक्म करो। अगर कहो तो मैं अपनी जान दे दूं। नहीं भैया, तुम हजारों साल जियो, बस तुम मेरे सामने गुलरुख को यहाँ की मलका बना दो। फिर उमरू ने गुलरुख का मलका होने का ऐलान किया, जिसे सब ने कबूल कर लिया। राबिया, तुम और बोलो, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? बस भैया, आज मैं बहुत खुश हूँ। अब मेरी कुर्बानी जाया नहीं गई, बल्कि अब मुझे अपने आप पर फख्र है। अच्छा भैया और मेरी साथियों, खुदा हाफिज। ये कहकर राबिया ने आंखें बंद कर दी तो सब परियां, खुद उमरू और गुलरुख ज़ारों की तार रोने लगे। फिर उमरू अपनी जगह से उठा और कहा, साथियों तुम देख लो, राबिया ने तुम्हारे लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी है। ये मरी नहीं, ये क़यामत तक जिंदा रहेगी। राबिया की कुर्बानी एक अजीम कुर्बानी है। फिर उमरू ने राबिया को उठाया और दफना दिया। सब परियां और परिजाद जो आज़ाद हो चुके थे, राबिया की कब्र पर तरह तरह के फूल बरसा रहे थे, जिससे उसकी कब्र और भी खूबसूरत लग रही थी। फिर उमरू ने गुलरुख से इजाज़त ली। एक परी उमरू को छोड़ने के लिए गई। उमरू ने राबिया की कब्र की तरफ फिर से देखा। उसे ऐसा लगा जैसे राबिया मुस्कुराई और कहा, अच्छा उमरू भैया, खुदा हाफिज।